अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह अम्मा बाद वबिही क़ाल हद्दसनी मुहम्मद इब्नुल अलाई क़ाल हद्दसना अबू उसामता क़ाल हद्दसना बुरैद इब्नु अब्दिल्लाहि अन अबी बुरदता अन अबी मूसा क़ाल बलगना मखरजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब हमें ये खबर पहुंची कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले हैं। कहाँ से निकले हैं? यानी हुदैबिया से सुलह हो गई है, जंग से निकल गए हैं। व नहनु बिल यमन, और उस वक़्त हम यमन में थे। फ़खरजना मुहाजिरीन इलैहि अना व अखवानी ली, तो हम आपकी तरफ हिजरत करने के लिए निकले। अना व अखवानी ली, मैं और मेरे दो भाई भी। व अना असगरुहुम, और मैं उन सब से छोटा था। अब उन भाइयों के बारे में बता रहे हैं। अहदुहुमा अबू बुरदा था, उन भाइयों में से एक का नाम अबू बुरदा था। वल आखरु अबू रुहमिन, और दूसरे का नाम अबू रुहम था। रावी कहते हैं इम्मा काल बिज़उन व इम्मा काल फ़ी सलासती व खमसीना अविस्नैनी व खमसीना रजुलन मिन कौमी। या तो ये कहा कि मेरी कौम के 50 से ज़ायद लोग थे, या ये कहा 52 या 53 थे। फ़रकीब ना सफ़ीनतन, हम लोग एक कश्ती में सवार हुए। फ़अल्क़त ना सफ़ीनतुना इलन नजाशी बिल हबशा, लेकिन हमारी कश्ती ने हमें नजाशी की तरफ हबशा में डाल दिया। फ़वाफ़क़ना जाफ़र इब्न अबी तालिबिन, तो वहाँ हमारी मुलाकात हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब से हुई। फ़अक़मना माअहू हत्ता क़दिमना जमीअन, हम वहाँ उन्हीं के साथ ठहरे रहे यहाँ तक कि हम सब इकट्ठे आए, यानी हबशा से इकट्ठे कश्ती में सवार होकर मदीना आए। फ़वाफ़क़ना नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमहीन इफ्ततह खैबर, अब हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचे जबकि आप खैबर फतह कर चुके थे। वकाना उनासुम मिनन्नास यक़ूलून लना यानी लि अहली सफ़ीनती, अब जब ये असहाबे सफ़ीना, कश्ती वाले, हबशा और यमन के मुहाजिरीन मदीना मुनव्वरा में क़ियाम पजीर हुए, तो हज़रत अबू मूसा अशअरी कहते हैं वकाना उनासुम मिनन्नास यक़ूलून लना, लोगों में से कुछ लोग हमें ये कहा करते थे। क्या कहा करते थे? सबक नाकुम बिल हिजरती, हम हिजरत में तुमसे सबकत ले गए। कहते थे तुम देर से आए हो, हमने तो अल्हम्दुलिल्लाह 6 साल पहले हिजरत कर ली। वदाखलत अस्माउ बिन्तु उमैसिन वहिया मिम्मन कदिम माना, हज़रत अस्मा बिनते उमैस हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर तशरीफ़ लाईं। ये हज़रत अस्मा वही हैं जो हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब की अहलिया थीं। हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब की 8 हिजरी में ग़ज़वा मूता में शहादत हुई। इनके बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ से शादी हुई। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के इंतकाल के बाद हज़रत अली से निकाह किया। तो ये बड़ी काबिल कदर अजीम सहाबिया हैं। ये वाक़या उस ज़माने का है जब ये हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब की अहलिया थी। हज़रत अबू मूसा अशअरी फरमाते हैं कि अस्मा बिनते उमैस तशरीफ़ लाईं, वहिया मिम्मन कदीमा माना, और वो भी उन लोगों में शामिल थी जो हमारे साथ आए थे।
कहाँ पर तशरीफ लाई? आगे आ रहा है अल्फाज अला हफ्सता ज़ौजिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ाइरतन। अल्लाह के नबी की ज़ौजा उम्मुल मोमिनीन सैयदा हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास आई। क्यों आई? ज़ाइरतन ये मफ़ूल लहू है, यानी हज़रत हफ्सा की ज़ियारत करने, मुलाकात करने के लिए आई। ख़वातीन एक दूसरे के पास मुलाकात के लिए आती जाती रहती थी। चुनाचे हज़रत अस्मा बिनते उमैस हज़रत हफ्सा से मुलाकात के लिए उनके घर आई। वक़द कानत हाजरत इलन नजाशी फ़ी मन हाजरा हज़रत अस्मा भी उन लोगों में शामिल थी जिन्होंने नजाशी की तरफ हिजरत की थी। फ़दखला उमरु अला हफ्सता व अस्मा इंदहा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपनी बेटी हफ्सा के पास तशरीफ़ लाए तो देखा इनकी बेटी हज़रत हफ्सा के पास हज़रत अस्मा बिनते उमैस भी मौजूद थीं। जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत अस्मा को देखा तो अपनी बेटी सैयदा हफ्सा से पूछा, मन हाज़िही? फ़काल उमर हीन रआ अस्मा। हज़रत उमर ने जब हज़रत अस्मा को बैठा हुआ देखा पूछा, मन हाज़िही, ये कौन है? कालत अस्माउ बिनत उमैसिन, ये अस्मा बिनते उमैस हैं। आला उमर, हज़रत उमर फरमाने लगे, आल हबशिया तो हाजिही आल बहरिया तो हाजिही। यहाँ दो हमजे हैं इसलिए इस तरह आ रही है बात। ये हबशी औरत है, अच्छा ये समंदर वाली औरत है। हालांकि हज़रत अस्मा बिनते उमैस तो मुहाजिर थी, मक्का के रहने वाली थी, वहां से हिजरत करके हबशा गई थी। लेकिन चूंकि काफ़ी अरसा हबशा में रहकर आई थी तो मुमकिन है हबशा के कुछ असरात भी आ गए हों। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अच्छा ये हबशा वाली औरत है, वही समंदर वाली औरत जो समंदर पार करके गई थी। कालत अस्मा नाम, हज़रत अस्मा ने कहा हाँ हम हबशा वाले हैं और समंदर के ज़रिए से आए हैं। आगे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक ऐसी बात कह दी कि जिसकी वजह से हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को गुस्सा आया। वो बात क्या थी? हज़रत उमर फरमाने लगे, सबक नाकुम बिल हिजरती, हम लोगों ने तुमसे पहले हिजरत करके नेकी के अंदर सबकत की है, इसलिए फ़नहनु अहक्कु बिरसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिनकुम, हम तुम्हारे मुकाबले में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़्यादा हकदार हैं। हमने हिजरत पहले की, तुमने बाद में, लिहाजा हम रसूलुल्लाह के ज़्यादा हकदार हैं। फ़ग़ज़िबत, हज़रत अस्मा नाराज़ हुई। वकालत, और फरमाने लगी, कल्ला वल्लाहि, हरगिज ऐसा नहीं है, अल्लाह की कसम, कुन्तुम मा रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह तुम्हारे पास नहीं, तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, तुम्हारा कोई एहसान नहीं। रसूलुल्लाह का तुम्हारे ऊपर एहसान है, युतइमु जाइआकुम व याइज़ु जाहिलकुम, तुम्हारे भूखों को खाना खिलाते और दीन से नावाकिफ लोगों को अल्लाह के नबी नसीहत फरमाते। वकुन्ना, बाकी रहे हम लोग, फ़ी दारिन औ फ़ी अर्ज़िल बुआदा इल बुग़ज़ा बिल हबशिया, हम तो दूर गए हुए थे, ऐसी जगह थी कि जो बड़ी काबिल नफ़रत जगह थी, हबशा हम गए हुए थे। वज़ालिका फ़िल्लाहि व फ़ी रसूलिही, और ये सब कुछ हमने अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए किया। व अईमुल्ला, और अल्लाह की कसम, ला अतआमु तामन वला अशरबु शराबन, मैं उस वक़्त तक खाना नहीं खाऊंगी, उस वक़्त तक पानी नहीं पीऊंगी, हत्ता अज़कुरा मा कुल्ता लिरसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहाँ तक कि वो बात जाकर रसूलुल्लाह को ना बता दूं जो बात आपने की है। व नहनु कुन्ना नुज़ा व नुखाफ, हम तो वो लोग हैं कि जिन्हें अज़ियतें दी जाती, खौफ ज़दा किया जाता। वसा अज़कुरु ज़ालिका लिन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये बात मैं बताने ही वाली हूँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। व असअलुहु, और उनसे मैं पूछूंगी। व वल्लाहि ला अकज़िबु वला अज़ीगु वला अज़ीदु अलैहि,
लेकिन ये बात तसल्ली रखो, मैं झूठ नहीं बोलूँगी, मैं कजरवी इख्तियार नहीं करूँगी, मैं बात बढ़ा कर नहीं बताऊँगी। फलम्मा जा अन्नबीयु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ालत, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो हज़रत अस्मा ने अर्ज़ की, या नबी अल्लाह, ऐ अल्लाह के नबी, इन्ना उमरा काला कज़ा व कज़ा, हज़रत उमर ऐसी ऐसी बातें करते हैं। काला फमा कुल्ति लहू, अल्लाह के नबी ने पूछा कि आपने इसका क्या जवाब दिया। कालत कुल्तु लहू कज़ा व कज़ा, तो फिर मैंने फ़लाँ फ़लाँ बातें मैंने भी जवाब में की हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया, लैसा बि अहक्क बि मिनकुम, वो लोग तुमसे ज़्यादा मेरे हकदार नहीं हैं। दूसरी बात, वलहू वली असहाबिही हिजरतुन वाहिदा, हज़रत उमर हों या वो लोग कि जिन्होंने सिर्फ मदीना की तरफ हिजरत की है, हज़रत उमर के साथी, उनकी सिर्फ एक हिजरत है। वलकुम अंतुम अहल सफ़ीनति हिजरतान, लेकिन ए अहले सफ़ीना, तुम्हारी तो दो हिजरतें हैं, पहली मक्का से हबशा की तरफ और हबशा से फिर मदीना की तरफ। कालत फ़लक़द रअयतु अबा मूसा, हज़रत अस्मा कहती हैं मैंने हज़रत अबू मूसा को देखा, व असहाब सफ़ीनती, और कश्ती वाले जो हमारे साथ आए थे सफ़र करके उनको मैंने देखा। यअतूनी अरसालन, वो मेरे पास कासिदों को भेजते। यस अलूनी अन हाजल हदीस, वो आकर मुझसे ये हदीस सुनते कि अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, वालकुम अंतुम अहल सफ़ीनती हिजरतान, ये बात। और फरमाती हैं, मा मिनद दुनिया शैउन हुम बिही अफरहु वला आज़मु फी अनफुसिहिम, उनके लिए इससे बढ़कर खुश कुन खबर और अजीम शान खबर और कोई नहीं थी। मिम्मा काल लहुमुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस बात से ज़्यादा जो अल्लाह के नबी ने इनके हक़ में फरमाई। काल अबू बुरदा, हज़रत अबू बुरदा कहते हैं, कालत अस्मा, हज़रत अस्मा फरमाती थी, फ़लक़द रअयतु अबा मूसा, मैंने हज़रत अबू मूसा को देखा, व इन्नहु ला यस्तईदु हाज़ल हदीस मिन्नी, वो बार बार मुझसे इस हदीस बार बार दोहरवा रहे थे, बार बार कह रहे थे, अच्छा ये बताओ अल्लाह के नबी ने क्या तुम्हें फरमाया था। मैं कहती थी कि अल्लाह के नबी ने फरमाया, लहू वली असहाबिही हिजरतुन वाहिदा वलकुम अंतुम अहल सफ़ीनति हिजरतान। तो हज़रत अबू मूसा खुश होते, फिर कहते, अच्छा फिर बताओ अल्लाह के नबी ने हमारे बारे में क्या कहा। काल अबू बुरदा अन अबी मूसा काल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू बुरदा कहते हैं, हज़रत अबू बुरदा कहते हैं, हज़रत अबू मूसा से रिवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नी ला आरिफु अस्वाता रुफ़क़तिल अशारियीन बिल कुरआन, कि मैं अशारी लोगों को कुरान पढ़ने की आवाज़ के साथ ही पहचान लेता हूँ। हीन यदखुलून बिल्लैल, जब वो रात में दाखिल होते हैं। व आरिफु मनाजिलहुम मिन अस्वातिहिम बिल कुरआन बिल्लैल, इसी तरह मैं उनकी रात में कुरान मजीद पढ़ने की आवाज़ों से उनके घरों को भी पहचान लेता हूँ। व इन कुन्तु लम अरा मनाजिलहुम हिन नज़लु बिन नहार, अगरचे मैंने उनके घरों को देखा नहीं होता जब वो घरों में दिन के वक्त जाते हैं। क्या मतलब, यानी अगर ये अशारियीन किसी खैमे में ठहरे हुए हों तो मुझे पता नहीं होता कि ये इस खैमे में ठहरे हुए हैं, लेकिन रात को जब मैं गुजरता हूँ और तहज्जुद में इनकी कुरान की आवाज़ आती है तो मैं समझ जाता हूँ कि ये कबीला अशारही के लोग हैं जो इतना खूबसूरत कुरान पढ़ते हैं। आगे रावी कहते हैं, वमिन हम हकीमुन, इन्हीं के अंदर कबीला अशर के लोगों में से एक साहिब हकीम भी हैं। और उनकी खसूसियत क्या है, इज़ा लक़ियल खैला औ क़ाल अल अदुव्व क़ाल लहुम इन्न अस्हाबी यअमुरूनकुम अन तंज़ुरूहुम, वो बेहतरीन मुजाहिद हैं जब वो घोड़ों से यानी अपने लश्कर वालों से मिलते हैं, औ क़ाल अल अदुव्व, या अपने दुश्मन से मिलते हैं। क़ाल लहुम, तो उनसे कहते हैं,
تو وہ اپنے گھڑسوار ساتھیوں سے کہتے ہیں ان اصحابی یأمرونکم ان تنظروہم، کہ میرے ساتھی تمہیں حکم دیتے ہیں کہ تم ان کا انتظار کرو، وہ پیچھے ہیں تم آگے جا رہے ہو۔ تو یہ حضرت حکیم بہت تیز تھے، جو ساتھی مجاہدین آگے پہنچ جاتے تھے آگے جا کر انہیں کہتے تھے ان اصحابی یأمرونکم ان تنظروہم، کہ تم لوگ ادھر ہی رکو، میرے جو پیچھے آنے والے دوست ہیں وہ آپ کو کہہ رہے ہیں رکو، ہمارا بھی انتظار کرو۔ وبه قال حدثني اسحاق بن ابراہیم سمع حفص بن غیاث قال حدثنا برید بن عبد الله عن ابي برد عن ابي موسى قال قدمنا على النبي صلی اللہ علیہ وسلم بعد ان افتتح خیبر۔ حضرت ابو موسیٰ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے نبی کی خدمت میں اس وقت حاضر ہوئے کہ جب خیبر فتح ہو چکا تھا۔ فقاسم لنا، اللہ کے رسول نے ہمارے لیے غنیمت کو تقسیم فرمایا۔ ولم یقسم لأحد لم یشہد الفتح غیرنا، اور ہمارے علاوہ جو لوگ فتح میں شریک نہیں تھے انہیں مال غنیمت میں سے کچھ نہ دیا۔ اصل یہ بات تھی کہ اگر کوئی کمک مال غنیمت کی تقسیم سے پہلے پہلے مجاہدین کے پاس پہنچ جائے تو مال غنیمت میں ان کو حصہ دیا جاتا ہے۔ اگر جنگ میں کچھ مزید مسلمان مجاہدین پہنچ گئے اور ان کا مقصد بھی جہاد کرنا ہی ہے، لیکن جب وہ پہنچے تو جہاد ختم ہو چکا تھا، تو وہ بھی مال غنیمت میں شریک اور اس کے حقدار ہوتے ہیں، بشرطے کہ مال غنیمت اس وقت تک تقسیم نہ ہوا ہو۔ وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا أبو إسحاق عن مالك بن أنس قال حدثني ثور قال حدثني سالم مولى بن مطيع أنه سمع أبا هريرة يقول افتتحنا خیبر ولم نغنم ذهبا ولا فضة، ہم نے خیبر فتح کیا۔ یہ حضرت ابو ہریرہ ہیں راوی، اور یہاں پر مجاز عقلی کے طور پر بات فرما رہے ہیں، حقیقتاً یہ خود شریک نہیں تھے۔ افتتحنا سے مراد ہے کہ مسلمانوں کی جماعت نے خیبر کو فتح کیا۔ ولم نغنم ذهبا ولا فضة، اور نہ ہمیں غنیمت کے اندر سونا ملا نہ چاندی ملی۔ انما غنمنا البقر والابل والمتاع والحوائط، چار لفظ ہیں۔ بکر کہتے ہیں گائے کو، کہ ہمیں مال غنیمت میں گائیں ملی، والابل اونٹ ملے، والمتاع اور سامان ملا، والحوائط اور باغات ملے۔ حوائط یہ لفظ اصل میں حائطن کی جمع ہے، حائط دیوار کو کہتے ہیں۔ کھیتوں کے ارد گرد دیوار نہیں ہوتی، لیکن جو باغات ہوتے ہیں ان کے گرد دیوار بنائی جاتی ہے، تو دیوار بول کر باغ مراد لیا گیا ہے۔ ثم انصرفنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الی وادی القریٰ، پھر اللہ کے رسول پھرے، ہم لوگ اللہ کے رسول کے ساتھ پھرے وادی قریٰ کی طرف۔ ومعہ عبد لہ یقال لہ مدعم، آپ کے پاس ایک غلام تھا جس کا نام تھا مدعم۔ بنو زباب کے ایک آدمی نے وہ غلام آپ کو ہدیے میں دیا تھا۔ اہداہ لہ احد بنی الزباب فبینما ہوا یحط رحل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذ جاءہ سہم عائر حتی اصاب ذلک العبد، اسی دوران کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کجاوے کو اتار رہا تھا، اچانک ایک نامعلوم اندھا تیر آیا، حتی اصاب ذلک العبد، اور وہ اس غلام کو لگ گیا جس سے اس کی موت واقع ہو گئی۔ جب یہ ہوا فقال الناس ہنیئا لہ الشہادہ، تو لوگ کہنے لگے کہ اس کو شہادت مبارک ہو۔ وجہ یہی ہے کہ مبارک سفر ہے، جہاد کا سفر ہے، آپ وادی القریٰ میں قتال کے لیے ہی تشریف لے گئے تھے، اللہ کے نبی کے یہ خادم تھے، ان اللہ کی راہ میں ایک اجنبی تیر آ کر ان کو لگا تو لوگوں نے مبارکباد دی، ہنیئا لہ الشہادہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلا، کیوں نہیں، واقعی شہید ہیں، لیکن والذی نفسی بیدہ ان الشملۃ التي اصابها یوم خیبر من المغانم لم تصبها المقاسم لتشتعل علیہ نارا، بات تو ایسی ہے، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ میں میری جان ہے، بے شک وہ بڑی چادر جو انہوں نے خیبر والے دن لے لی تھی اور مال غنیمت ابھی تک تقسیم نہیں ہوا تھا، لتشتعل علیہ نارا، وہ آگ بن کر ان کے اوپر دہک رہی ہے۔
यानी इन्होंने एक गलती कर ली थी कि माल गनीमत की तकसीम से पहले एक चादर ले ली थी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसकी एक सूरत मिसालिया ये है, जैसे आता है ना कुरान करीम में, जो बंदा आ, किसी यतीम का माल खाता है तो अल्लाह फरमाता है इन्नमा याकुलून फी बुतूनिहिम नारा, वो ऐसा समझें कि हम आग खा रहे हैं। उसकी एक सूरत मिसालिया है। लेकिन ये बात हमेशा जहन में रखनी है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सहाबा किराम को आखरत के अंदर जहन्नम के अजाब से महफूज रखा है। यहाँ पर मुहद्दिसीन फरमाते हैं इल्लम याफु अन्हु, अगर अल्लाह ने माफ ना किया तो फिर इनका ये हशर होगा, यानी शर्त माजूफ है, और अल्लाह ने उनको माफ कर दिया है इसलिए उनका ये हशर होगा भी नहीं। तो बाकी लोगों को सख्त तंबीह करने के लिए ये बात जिक्र की गई। जब ये बात की फजा रजुलन हिन समिअ ज़ालिक मिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिशिराकिन औ शिराकैन, तो एक शख्स जो है वो एक तस्मा या दो तस्मे जूते के लेकर आया। फ़काला हाजा शैउन कुन्तु असबतु, कि हमने इसको मामूली समझ कर ले लिया था। फ़काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिराकिन औ शिराकैन मिन नार, गनीमत की तकसीम से पहले अगर खयानतन ऐसा कर लिया गया तो इसे जहन्नम के और आग के तस्मे समझना चाहिए। माले मुश्तरक में खयानत संगीन सूरत हाल होती है। आगे देखिए, वबिही काला हद्दसना सईद बिन अबी मरियम काला अखबरना मोहम्मद बिन जाफर काला अखबरनी ज़ैदुन अन अबीही अन्नहु समिअ उमर इब्न अल-खत्ताब यक़ूल अमा वल्लज़ी नफ़्सी बियदिही लौला अन अत्रुका आखिरन नासि बब्बाबन लैस लहुम शैउन मा फुतिहत अलैया क़रियतुन इल्ला क़समतुहा कमा क़समन नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबरा वलाकिन्नी अत्रुकुहा खिजानतन लम यक लहुम यक्तसिमूनहा। हजरत उमर से रिवायत है, फरमाते हैं कसम है उस अल्लाह की जिसके कब्जे में मेरी जान है, अगर ये बात ना होती मैं आने वाले लोगों को बब्बान छोड़ दूंगा। बब्बान अल मादूम अल्लज़ी ला शै अलहु, वो फकीर जिसके पास दुनिया का कोई साजो सामान ना हो। अगर मुझे ये डर ना होता तो कोई बस्ती मुझ पर फतह ना होती, मगर ये कि मैं उसको तकसीम कर देता जैसा अल्लाह के नबी ने खैबर को तकसीम किया था। लेकिन मैं इन ज़मीनों को छोड़ना चाहता हूँ मुसलमानों के ख़जाने के तौर पर, ताकि बाद में मुसलमान इसकी पैदावार से फ़ायदा उठाए। वबिही काला हद्दसनी मोहम्मद इब्नुल मुसन्ना काला हद्दसना इब्नु महदी अन मालिक इब्न अनस अन ज़ैद इब्न अस्लम अन अबीही अन उमर काला लौला आखिरुल मुस्लिमीन मा फुतिहत अलैहिम क़रियतुन इल्ला क़समतुहा कमा कसम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबरा। ये उसी मजमून की रिवायत है जो अभी गुजरी है। वबिही काला हद्दसनी अली इब्नु वबिही काला हद्दसना अली इब्नु अब्दिल्लाह काला हद्दसना सुफियानु काला समिअतु ज़ुहरिया वसअलहु इस्माईल इब्नु उमय्यता काला अखबरनी अम्बसत इब्नु सईद अन्न अबा हुरैरता अतन नबिय सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फसअलहु। इस्माइल बिन उमैया ने यह हदीस से दरियाफ्त की कि अम्बसा बिन सईद ने मुझे ये बात बताई कि हज़रत अबू हुरैरा अल्लाह के नबी की खिदमत में हाजिर हुए और आपसे दरख्वास्त की। वो दरख्वास्त क्या थी, यहाँ पर अल्फाज मौजूद नहीं हैं। वो अल्फाज ये थी अन मिन गनाइम खैबर, कि जो खैबर का माल गनीमत है उसमें से हमें भी कुछ दे। तो वहाँ पर काल लहू बाज़ु बनी सईद इब्न आस, तो सईद बिन आस के बेटे यानी हजरत अबान बिन सईद वहां पर मौजूद थे। उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह ला तोती, अबू हुरैरा को ना दीजिए। फ़काल अबू हुरैरा था, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जब ये सुना कि अबान बिन सईद यूं कह रहे हैं, तो हजरत अबू हुरैरा ने फरमाया हाजा कातिलुब्नु कौकली फ़काल व अजबा लवबरुन तदल्ला मिन कुदूमिज़्ज़अन। हजरत अबू हुरैरा ने कहा कि ये बात करने वाला इब्ने कौकल का कातिल है। ये एक सहाबी हैं, नौमान बिन मालिक बिन कौकल।
तो ग़ज़वा उहद में इनको अबान बिन सईद ने शहीद किया था। उस वक़्त ये काफिरों की तरफ से आए थे लड़ने के लिए। तो हज़रत अबू हुरैरा ने उस बात का हवाला दिया कि ये मेरे बारे में कह रहे हैं कि मुझे गनीमत न दी जाए, हालांकि ये खुद कौन है? इब्न कौकल यानी नौमान बिन मालिक बिन कौकल का कातिल है। मिलनी इसको नहीं चाहिए, उल्टा ये मेरे बारे में कह रहे हैं कि इसको ना दिया जाए। तो जब हज़रत अब्बान बिन सईद ने हज़रत अबू हुरैरा की ये बात सुनी तो कहने लगे, वाह अजबा, बड़ा ताज्जुब की बात है। लवबरुन तदल्ला मिन कुदूम ज़ान, एक देहाती बंदा जान पहाड़ी की चोटी से लुढ़क कर हमारे पास आ गया है और ये मेरे बारे में ऐसी बात कह रहा है। तो आपस में इस तरह की बातें की। वयुज़करु अन ज़ुबैदी अन ज़ुहरी क़ाल अख़बरनी अम्बसत इब्न सईद अन्नहु समिअ अबा हुरैरा युख़बिरु सईद इब्न अल-आस क़ाल बअस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबानन अला सरियतिन मिनल मदीनति क़िबल नजदिन। अम्बसा बिन सईद कहते हैं, मैंने अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से सुना, वो सईद बिन आस से ये बात बयान कर रहे थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबान बिन सईद बिन आस के को एक लश्कर के साथ मदीना से नजद की तरफ भेजा था। फ़काल अबू हुरैरा फ़क़दिम अबान व अस्हाबुहु अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिखैबर बाद मफ्ततहा। हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं, अबान और उनके साथी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खैबर में पहुँचे जब आप खैबर फतह कर चुके थे। लेकिन किस हाल में पहुँचे? व इन्ना हुज़ुमा खैलिहिम ललीफुन, और उनके घोड़ों की लगामें खजूर की छाल की थी। हुज़ुम हाजिम की जमा है, लगाम को कहते हैं। लीफुन खजूर की छाल को कहते हैं। यानी इतनी गुर्बत और इफलास था कि रस्सी भी इनके पास नहीं थी कि उन्होंने खजूर की छाल से घोड़े की लगाम बना रखी थी। जब ये आए, फ़काल अबू हुरैरा कुल्तु या रसूल अल्लाह ला तक़सिम लहुम। तो हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं कि मैंने अल्लाह के रसूल से अर्ज़ की, या रसूलल्लाह इनको कुछ भी न दे। काला अबानुन व अंता बिहाजा या वबरुन तहद्दरा मिन रअसी ज़अनिन। तो फिर आगे उन्होंने वही बात की जो गुज़श्ता रिवायत में गुजरी। फ़काल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अबान इजलिस फ़लम यक़सिम लहुम। अल्लाह के नबी ने फरमाया, अबान आप बैठ जाएं, और फिर अल्लाह के नबी ने इनके लिए किसी चीज़ को तकसीम नहीं किया। गुज़श्ता रिवायत में आया है कि अबान बिन सईद ने अल्लाह के नबी को मना किया था कि अबू हुरैरा को न दें, और इसमें आ रहा है कि हज़रत अबू हुरैरा ने मना किया कि आप अबान बिन सईद को न दें। दोनों बातें अपनी जगह सही हैं। पहले अबान बिन सईद ने मना किया होगा, तो उसके जवाब में हज़रत अबू हुरैरा ने यह कहा, हाजा कातिल इब्न कौकल, और फिर कहा ला तक़सिम लहू। तो बहरहाल दोनों बातें इकट्ठी हो सकती है। वबिही काल हद्दसना मूसा बिन इस्माईल काल हद्दसना अम्रु बिन यहया बिन सईद काल अखबरनी जद्दी अन्न अबान बिन सईद अक़बल इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फसल्लम अलैहि फ़काल अबू हुरैरा या रसूल अल्लाह हाज़ा क़ातिलु बिन कौकलिन। वक़ाल अबानुन लि अबी हुरैरा तवा अजबा लक वब्रुन तदअ मिन कुदूमि ज़अनिन यनअ अलैया इम्राअन अक्रमहुल्लाहु बियदिया व मनअहु अन युहीननी बियदिही। बाकी तो सारी रिवायत वही है, अलबत्ता इसमें एक जुमला जो है वो अच्छी तरह समझ लें। वो क्या है? वो ये है अक्रमहुल्लाहु बियदी। ये मेरे बारे में इब्ने कौकल के कत्ल की जो बात कर रहे हैं हज़रत अबू हुरैरा, उसका असल पस मंज़र क्या है? ये तो मेरे लिए बतौर ऐब के बयान कर रहे हैं। अक्रमहुल्लाहु बियदी, उनको तो अल्लाह ने मेरे हाथों से इज्जत यानी शहादत अता की। व मनाहु अन युहीननी बियदिही, और अल्लाह ने उन्हें रोक दिया था कि वो मुझे अपने हाथों से जलील करते यानी कत्ल कर देते मुझे कुफर की हालत में। तो ये तो अल्लाह का एक ऐसा मामला था जो मेरे हक में मुफीद है। आखिरी जुमले का माना ये है। आगे वाली ये जो रिवायत है इसका ताल्लुक ग़ज़वा अपना मसला फ़दक के साथ है। इसकी हम तिलावत कर लेते हैं। मसला फ़दक वाली मैं इंशाअल्लाह हज़रत उस्ताद अहमद बरकातहू की जो गुफ्तगू है उसका लिंक भेज दूंगा। वो सबक का हिस्सा होगी, वो सब हजरात ने सुननी है।
وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة أن فاطمة بنت النبي صلى الله عليه وسلم أرسلت إلى أبي بكر تسأله ميراثها من رسول الله صلى الله عليه وسلم مما أفاء الله عليه بالمدينة وفدك وما بقي من خمس خيبر. فقال أبو بكر إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا نورث ما تركنا صدقة إنما يأكل آل محمد في هذا المال وإني والله لا أغير شيئا من صدقة رسول الله صلى الله عليه وسلم عن حالها التي كان عليها في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولأعملن فيها بما عمل به رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأبى أبو بكر أن يدفع إلى فاطمة منها شيئا فوجدت فاطمة على أبي بكر في ذلك فهجرته فلم تكلمه حتى توفيت وعاشت بعد النبي صلى الله عليه وسلم 6 أشهر. فلما توفيت دفنها زوجها علي ليلا ولم يؤذن بها أبا بكر وصلى عليها وكان لعلي من الناس وجه حياة فاطمة. فلما توفيت استنكر علي وجوه الناس فالتمس مصالحة أبي بكر ومبايعته ولم يكن يبايع تلك الأشهر فأرسل إلى أبي بكر أن ائتنا ولم يأتنا أحد معك كراهية ليحذر عمر. فقال عمر لا والله لا تدخل عليهم وحدك. فقال أبو بكر وما عسيتهم أن يفعلوا بي والله لآتينهم. فدخل عليهم أبو بكر فتشهد علي فقال إنا قد عرفنا فضلك وما أعطاك الله ولم ننفس عليك خيرا ساقه الله إليك ولكنك استبدت علينا بالأمر وكنا نرى لقرابتنا من رسول الله صلى الله عليه وسلم نصيبا حتى فاضت عينا أبي بكر فلم تكلم أبو بكر. قال والذي نفسي بيده لقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي أن أصل من قرابتي وأما الذي شجر بيني وبينكم من هذه الأموال فإني لم آل فيها عن الخير ولم أترك أمرا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنعه فيها إلا صنعته. فقال علي لأبي بكر موعدك العشية للبيعة. فلما صلى أبو بكر الظهر رقي على المنبر فتشهد وذكر شأن علي وتخلفه عن البيعة وعذره بالذي اعتذر إليه ثم استغفر وتشهد علي فعظم حق أبي بكر وحدث أنه لم يحمله على الذي صنع نفاسة على أبي بكر ولا إنكار للذي فضله الله به ولكننا نرى لنا في هذا الأمر نصيبا واستبد علينا فوجدنا في أنفسنا فسر بذلك المسلمون وقالوا السبت وكان المسلمون إلى علي قریبا حين راجع الأمر بالمعروف. ویسے اس کی ہم کچھ بات غزوہ بدر کے اندر بھی کر چکے ہیں، لیکن اگر مزید بھی اس کو پڑھنا ہو تو اس کی مکمل جو سبق ہے میں انشاءاللہ لنک بھیج دوں گا. وہ ابھی آگے بھی اسی سے ملتی جلتی ہے. وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا حرمي قال حدثنا شعبة قال أخبرني عمار عن إكرمة عن عائشة قالت لما فتحت خیبر قلنا الآن نشبع من التمر. جب خیبر فتح ہوا تو پھر ہم نے کھجوریں پیٹ بھر کر کھائیں. وبه قال حدثنا الحسن قال حدثنا قرة بن حبيب قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دینار عن أبيه عن ابن عمر قال ما شبعنا حتى فتحنا خیبر. اس وقت تک ہم نے پیٹ بھر کر چیزیں نہیں کھائیں جب تک خیبر فتح نہیں ہوا. خیبر کی فتح کے بعد پھر ہمارے حالات موافق ہو گئے. باب استعمال النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی اہل خیبر. یہ باب ہے اس بات کا کہ اللہ کے نبی نے خیبر والوں کے اوپر عامل بنایا، اپنا ایک نمائندہ بنایا تاکہ یہ نمائندہ خیبر کی پیداوار وصول کرے اور پیداوار کا حساب کتاب رکھے. اس روایت کے بعد آگے دوسرا باب آ رہا ہے، باب معاملت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اہل خیبر. اللہ کے نبی نے اہل خیبر کے ساتھ معاملہ کیا. بس یہ بات ذہن میں رکھیں کہ یہ خیبر کیسے فتح ہوا ہے، اس کے بارے میں علماء کی آراء مختلف ہیں. بعض کہتے ہیں کہ فتحن یہ صلحن فتح ہوا ہے، اور بعض کہتے ہیں کہ
یہ زور بازو لیا گیا ہے، تو دونوں کے احکام بھی پھر مختلف ہیں۔ اصل بحث جو ہے وہ کتاب المزارات کی ہے، اس لیے یہاں پر صرف اس کی تلاوت دیکھ لیں اور پھر اس کے بعد اس کا ترجمہ دیکھ لیں۔ وبه قال حدثنا اسماعیل قال حدثنا مالک عن عبد المجید بن سہیل عن سعید بن المسیب عن ابی سعید الخدری و ابی حریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استعمل رجلا علی خیبر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر میں ایک شخص کو عامل مقرر کیا۔ یہ حضرت سواد بن غزیہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، جو قبیلہ بنو عدی سے تعلق رکھتے تھے۔ فجاءہ بتمر جنیب، جب وہ عامل اللہ کے نبی کی خدمت میں عمدہ قسم کی کھجوریں لے کر آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل تمر خیبر ہاکذا، یعنی پورے خیبر کی کھجوریں ایسی ہیں جو آپ ہمارے پاس لے کر آئے ہیں؟ فقال اللہ، انہوں نے بتایا کہ نہیں، واللہ یا رسول اللہ، اللہ کی قسم ہے اللہ کے رسول، ایسا نہیں ہے، انا لنأخذ الصاع من هذا بالصاعین والصاعین بالثلاثۃ، ہم اس جیسی عمدہ کھجور کا ایک سا عام کھجوروں کے 2 سا کے بدلے میں لیتے ہیں، اور اس کے 2 سا جو عام کھجوروں کے ہیں 3 سا کے بدلے میں لے لیتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دیکھا تو آپ نے فرمایا لا تفعل، دوبارہ ایسا نہ کرنا، بلکہ دوسری روایت میں اب وہ، تو آپ نے اوہ ہو کہا کہ ایسا دوبارہ مت کرنا۔ پھر آپ نے طریقہ بتایا، آپ نے فرمایا بیع الجمع بالدراہم ثم ابتع بالدراہم جنیبا، پہلے ان ساری کھجوروں کو دراہم کے ساتھ بیچ دو، پھر انہی دراہم کے ساتھ اچھی کھجوریں خرید لو۔ وقال عبد العزیز بن وقال عبد العزیز بن محمد عن عبد المجید عن سعید ان ابا سعید و ابا حریرہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم بعث اخا بنی عدی من الانصار الى خیبر فامرہ علیہ، وعن عبد المجید عن ابی صالح السمان عن ابی حریرہ و ابی سعید مثلہ۔ باب معاملت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اہل خیبر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر والوں کے ساتھ معاملہ کیا کیا تھا؟ مزارعت کا تھا یا خراج مقاسمہ کا تھا؟ یہ ایک طویل بحث ہے، ہم صرف اس کا ترجمہ پڑھتے ہیں۔ وبه قال حدثنا موسى بن اسماعیل قال حدثنا جویریۃ عن نافع عن عبد اللہ قال اعطى النبی صلی اللہ علیہ وسلم خیبر الیہود ان یعملوها ویزرعوها ولهم شطر ما یخرج منها، حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کو خیبر دیا۔ یہاں آطا کا لفظ بتلا رہا ہے کہ مسلمانوں کی اس میں ملکیت آ گئی تھی، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ زمین خیبر کے یہودیوں کو عطا کی، خیبر کے یہودیوں کو عطا کی، ان یعملوها ویزرعوها، اس طور پر کہ وہ زمینوں پر کام کریں اور کاشت کریں، اور پھر ان کو کیا دیا جائے گا؟ وَلَهُمْ شَطْرُ مَا يَخْرُجُ مِنْهَا، ان کے لیے اس پیداوار میں سے حصہ ہوگا جو زمینوں سے نکلے گی، اسی کو مزارات کہتے ہیں۔ باب الشاة التي سمت للنبی صلی اللہ علیہ وسلم بخیبر، رواہ عروۃ عن عائشہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، خیبر کی فتح کے بعد ایک خاتون نے آپ کی دعوت کی، یہ سلام بن مشکم یہودی کی بیوی تھیں جن کا نام زینب بنت حارث تھا، یہ اس وقت یہودیہ تھی۔ انہوں نے اللہ کے نبی کے بارے میں پتہ کیا کہ آپ کو کون سا کھانا مرغوب ہے، کون سا کھانا پسند ہے، تو بتایا گیا کہ آپ گوشت رغبت سے کھاتے ہیں، تو بکری کا ایک دستہ اس نے لیا اور اس کے اندر زہر ملا دیا، اللہ کے نبی کو پیش کیا۔ اللہ کے نبی نے وہ لقمہ منہ میں رکھا، تھوڑا سا گھمایا اور پھر نکال کر بحر ڈال دیا۔ بعد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک اور صحابی تھے، انہوں نے کچھ زیادہ کھا لیا تو وہ شہید ہو گئے، تو آپ نے پھر اس عورت کو بلایا، پوچھا کہ آپ نے ایسا کیوں کیا؟ تو وہ کہنے لگی میں یہ دیکھنا چاہتی تھی کہ آپ اللہ کے برحق نبی ہیں یا نہیں، اگر برحق نبی نہ ہوتے تو آپ کو پتہ نہ چلتا، یہ زہر اپنا کام کر دیتا، آپ فوراً ختم ہو جاتے، لیکن آپ نبی برحق ہیں۔ پھر وہ عورت مسلمان بھی ہوئی، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پھر مسلمان ہونے کے باوجود بھی قصاصاً قتل کرا دیا تھا۔
وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثنا سعيد عن ابي هريره لما فتحت خيبر اہدیت لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاۃ فیہا سم، اللہ کے رسول کو ایک بکری کا گوشت ہدیہ کیا گیا جس کے اندر زہر تھا۔ باب غزوۃ زید بن حارثہ، زید بن حارثہ، یہ بھی غزوہ 6 ہجری خیبر کے فوراً بعد پیش آیا جب آپ نے وادی القرا کی طرف حضرت زید بن حارثہ کو بھیجا۔ یہ بات پہلے بھی گزری ہے، دیکھیے۔ وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان بن سعيد قال حدثنا عبد الله بن دينار عن ابن عمر قال امر رسول الله صلى الله عليه وسلم اسامة على قوم فطعنوا في امارته، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر مقرر کیا صحابہ کرام پر، تو بعض حضرات نے ان کے امیر ہونے پر تحفظات پیش کیے۔ فقال ان تطعنوا فی امارته فقد طعنتم فی امارت ابیہ من قبلہ، یہ جو بات اصل واقعہ ہے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آخری واقعہ ہے، لیکن امام بخاری اس کو غزوہ زید بن حارثہ اور خیبر کے قریب قریب کیوں لا رہے ہیں؟ یہ بتانے کے لیے کہ اللہ کے نبی نے اس موقع پر یہ فرمایا تھا کہ جیسے تم اسامہ کے بارے میں تحفظات رکھتے ہو، اسامہ کے والد کے بارے میں بھی تمہیں تحفظات رہے جب خیبر کے بعد انہیں وادی القرا کی طرف امیر بنا کر بھیجا گیا۔ اسی مناسبت کے تحت امام بخاری اس کو لے کر آئے ہیں۔ فقال ان تطعنوا فی عمارتی، آج اگر تم اسامہ کی عمارت کے بارے میں تحفظات پیش کر رہے ہو، فقط طعنتم فی عمارت ابیہ من قبلہ، تو اس کے والد حضرت زید بن حارثہ کے بارے میں بھی تم نے اس سے پہلے اسی طرح کیا۔ وَأَيْمُ اللَّهِ، اللہ کی قسم، لَقَدْ كَانَ خَلِيقًا لِلْإِمَارَةِ، وہ بندہ یعنی حضرت زید بن حارثہ وہ عمارت کے زیادہ حقدار تھا۔ وَإِنْ كَانَ مِنْ أَحَبِّ النَّاسِ إِلَيَّ وَإِنَّ هَذَا لَمِنْ أَحَبِّ النَّاسِ إِلَيَّ بَعْدَهُ، اپنے وقت میں وہ مجھے بہت محبوب تھا اور اس کے جانے کے بعد پھر ان کا بیٹا حضرت اسامہ مجھے بہت زیادہ محبوب ہے۔ باب عمرۃ القضاء، یہ بات اچھی طرح سمجھ لیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیبیہ والے سال واپس آ گئے اور حدیبیہ سے واپسی پر ہی سورہ فتح نازل ہوئی، جس فتح کے اندر خیبر کی فتح کا تذکرہ موجود تھا۔ چنانچہ آپ نے پھر سن 7 ہجری کے بالکل آغاز کے اندر آپ نے خیبر کو فتح فرمایا۔ پھر اسی سال میں عمر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی سن 7 ہجری میں پھر آپ واپس تشریف لے گئے، اور انہی مہینوں میں تشریف لے گئے، ذوالقعدہ کے مہینے میں جس مہینے میں آپ پچھلے سال آئے تھے، تو اس سال آ کر پھر آپ نے عمرہ کیا۔ اسی کو عمرۃ القضاء بھی کہتے ہیں، عمرۃ القضیہ بھی کہتے ہیں، عمرۃ الصلح بھی کہتے ہیں۔ عمرۃ الصلح اس لیے کہ صلح حدیبیہ کی طرف اس کو منسوب کرتے ہوئے، عمرۃ القضاء کا معنی کہ جو پچھلے سال نہیں کر سکے تھے اس کو اب کر رہے ہیں، اور عمرۃ القضیہ، قضیہ اس لیے کہا جاتا ہے، قضیہ فیصلے کو کہتے ہیں، تو 1 سال پہلے جو صلح حدیبیہ میں فیصلہ ہوا تھا اس کے نتیجے میں یہ عمرہ ہوا۔ باب عمرۃ القضاء ذکرہ انس عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ پوری بات ذہن میں رکھ لیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لے آئے تھے تو آپ نے عمرہ کیا، جتنے دن تھے اتنے دن وہاں رکے۔ جب وہ دن پورے ہوئے، مشرکین نے حضرت علی سے کہا کہ آپ اپنے صاحب سے کہیں کہ واپس چلے جائیں۔ اللہ کے نبی وہاں سے واپس تشریف لے آئے تھے۔ یہ پورے باب کا خلاصہ ہے۔ اب اس میں مختلف قسم کی روایات آ رہی ہیں، ان میں سے بعض ایسی ہیں کہ جن کا تعلق صلح حدیبیہ کے ساتھ ہے، اس کا کچھ حصہ پہلے گزر چکا ہے، البتہ کچھ ایسی ہیں کہ جو اس باب سے تعلق رکھتی ہیں۔ اب دیکھیے، وَبِهِ قَالَ حَدَّثَنِي عُبَيْدُ اللَّهِ بْنُ مُوسَى عن اسرائیل عن ابی اسحاق عن البراء قال اعتمر النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی ذی القعدۃ فابى اہل مکہ ان یدعوه يدخل مکہ، اللہ کے نبی نے عمرے کا ارادہ کیا ذوالقعدہ کے مہینے کے اندر، تو مکہ والوں نے آپ کو مکہ داخل ہونے سے روک دیا۔ حتیٰ قاضاہم علی ان یقیم بہا 3 ایام، پھر آپس میں اس بات پر صلح ہوئی کہ آئندہ سال آ کر
آپ 3 دن یہاں رکیں گے۔ فلما کتب الکتاب، جب یہ صلح لکھی جا رہی تھی، کتبو انہوں نے لکھا، ھذا ما قاضانا علیہ محمد الرسول اللہ، کہ یہ فیصلہ وہ ہے کہ جو محمد الرسول اللہ کر رہے ہیں، یہ حضرت علی نے لکھا۔ قالوا لا نقر لک بہذا، وہ کہنے لگے یہی تو ہمارا آپ کے ساتھ جھگڑا ہے، ہم اس بات کا آپ کے لیے اقرار نہیں کرتے۔ لو نعلم انک رسول اللہ ما منعناک شیئا، اگر ہم آپ کو واقعتاً اللہ کا رسول مان لیں تو پھر ہم آپ کو عمرہ سے بھی نہ روکیں، ولیکن انت محمد ابن عبد اللہ، لیکن آپ تو محمد بن عبداللہ ہیں۔ فقال انا رسول اللہ و انا محمد ابن عبد اللہ، آپ نے فرمایا کہ میں رسول اللہ بھی ہوں، اپنے والد کا بیٹا بھی ہوں۔ ثم قال علی علی، پھر آپ نے حضرت علی سے فرمایا امحو رسول اللہ، یہاں پر لفظ رسول اللہ ان کو مٹا دے۔ قال علی، حضرت علی نے کہا کہ یا رسول اللہ میری تو ہمت نہیں ہے، لا واللہ لا امحو کا ابدا، میں آپ کا نام کبھی نہیں مٹا سکتا۔ فاخذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الکتاب، تو اس صلح نامے کو اللہ کے رسول نے لیا۔ ولیس یحسن یکتب، آپ بہت اچھا لکھنا نہیں جانتے تھے۔ فکتب ھذا ما قاضا محمد ابن عبد اللہ، تو آپ نے پھر یہ لکھوایا کہ یہاں پر عبداللہ لکھو، محمد کے بعد رسول اللہ نہ لکھو۔ بہرحال یہ تو صلح کی بات ہے، اسی صلح کے اندر یہ بات تھی لا یدخل مکہ السلاح الا السیف فی القراب، کہ اللہ کے نبی مکہ کے اندر اسلحہ لے کر نہیں آئیں گے سوائے اس تلوار کے کہ جو نیام کے اندر ہوگی۔ وَأَلَّا يَخْرُجَ مِنْ أَهْلِهَا بِأَحَدٍ إِنْ أَرَادَ أَنْ يَتْبَعَهُ، پیچھے تفصیل کے ساتھ پڑھ چکے ہیں، اور اگر کوئی بندہ یہاں سے چلا گیا تو اس کو واپس بھیجیں گے۔ وَأَلَّا يَمْنَعَ مِنْ أَصْحَابِ أَحَدًا إِنْ أَرَادَ أَنْ يُقِيمَ بِهَا، اور اسی طرح اس کو واپس کریں گے کہ جو ان کے پاس ٹھہرے گا، ان کا کوئی بندہ آئے گا تو ہم نہیں دیں گے۔ فلما داخلها ومضى الاجل، اللہ کے نبی آئندہ سال تشریف لائے، مکہ میں داخل ہوئے، جب 3 دن گزر گئے، اتوا علیاً، تو وہ لوگ مشرکین حضرت علی کے پاس آئے، فقالو، اور آ کر کہنے لگے، کل لصاحبی کا، آپ اپنے دوست سے کہہ دیں، اخرج عنا، یہاں سے تشریف لے جائیں، فقد مضل اجل، اس لیے کہ جو وقت متعین تھا وہ گزر چکا۔ فخرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی وہاں سے واپس ہوئے، فتابعتہ ابنۃ حمزہ تنادی، اس کو تھوڑا سا سمجھ لیں۔ حضرت حمزہ کی بیٹی، حضرت حمزہ تو احد میں شہید ہو گئے تھے، تو حضرت حمزہ کی جو بیٹی تھی امامہ، وہ پیچھے پیچھے آئی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہی تھی، یا عمی یا عمی، اے چچا اے چچا، تو چھوٹی بچی تھی۔ فتناولها علی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بچی کو اٹھا لیا، فاخذ بیدیها وقال لفاطمہ، اور اس کا ہاتھ اپنی اہلیہ سیدہ فاطمہ کے ہاتھ میں دے دیا، دونہ کی ابنت عمہ کی، اور پھر یہ کہا کہ یہ آپ کے چچا کی بیٹی ہے، آپ اس کو اپنے ساتھ رکھیں۔ تو یہ جو یا عمی کہہ رہی ہے نا، دونہ کی ابنت عمی کی، اس کو لے لو، یہ تمہارے چچا کی بیٹی ہے، یعنی تمہارے والد کے چچا کی بیٹی ہے۔ حضرت فاطمہ کے والد رسول اللہ، ان کے چچا حضرت حمزہ، ان کی بیٹی ہے، یہ معنی ہے اس کا۔ حملتها، حضرت فاطمہ نے اٹھا لیا، فاختصم فیہا علی و زید و جعفر، اسی بچی کے بارے میں پھر اختلاف رائے ہوا۔ ان اختلاف رائے میں حضرت علی، حضرت زید بن حارثہ، حضرت جعفر، یہ 3 لوگ تھے۔ حضرت علی کہنے لگے، انا اخذتها وہی بنت عمی، مکہ سے اٹھا کر بھی میں لے آیا ہوں، اور یہ میرے چچا کی بیٹی ہے۔ وقال جعفر، حضرت جعفر نے کہا، ابنت عمی و خالتها تحتی، یہ میرے بھی چچا کی بیٹی ہے، حضرت جعفر حضرت علی دونوں بھائی ہیں، تو جیسے یہ علی کے چچا کی بیٹی ہے نا، اسی طرح میرے بھی چچا کی بیٹی ہے۔ میرے ہاں اضافی خوبی یہ ہے، وخالتها تحتی، اس بچی کی جو خالہ ہے وہ میرے نکاح میں ہے۔ وقال زید، حضرت زید نے کہا، ابنت اخی، یا رسول اللہ، آپ نے جو مواخات فرمائی تھی اس میں حضرت حمزہ کے ساتھ میری مواخات کی تھی، تو یہ میرے بھائی کی بیٹی ہے۔ فقضا بها نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچی کے بارے میں یہ فیصلہ کیا، لخالتها، کہ یہ بچی حضرت جعفر کے پاس جائے گی، کیونکہ حضرت جعفر کے نکاح میں اس بچی کی خالہ موجود ہے جو اس کی صحیح پرورش کرے گی۔ پھر آپ نے ایک اصول بتایا، الخالۃ بمنزلۃ الام، خالہ جو ہے وہ ماں کے درجے میں ہے۔ وقال علی علی،
اور حضرت علی سے فرمایا انت منی و انا من کا، علی میں اور آپ تو ایک ہی ہیں۔ حضرت جعفر سے فرمایا اشبہت خلقی و خلقی، آپ کے اخلاق اور آپ کی شکل و صورت میرے مشابہ۔ وقال لزید، حضرت زید بن حارثہ سے فرمایا انت اخونا و مولانا، آپ تو ہمارے بھائی ہیں، دوست ہیں۔ قال علی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا الا تتزوج بنت حمزہ، اے اللہ کے نبی آپ حمزہ کی بیٹی کے ساتھ نکاح کریں گے؟ قال انہا ابنت اخی من الرضاعت، کیا کہ میرا اس کے ساتھ نکاح نہیں ہو سکتا کیونکہ حضرت حمزہ اور میں نے دونوں نے ایک عورت کا دودھ پیا ہے۔ ہم جیسے چچا بھتیجے ہیں اسی طرح ہم رضائی بھائی بھی ہیں۔ وہ کس طرح کہ حضرت سویبہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دودھ پلایا تھا اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی دودھ پلایا تھا۔ وبه قال حدثني محمد بن رافع قال حدثنا سريج قال حدثنا فليح تحويل وقال حدثني محمد بن الحسين بن إبراهيم قال حدثني أبي قال حدثنا فليح بن سليمان عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج معتمرا، اللہ کے رسول عمرہ، حضرت ابن عمر سے ہے، اللہ کے رسول عمرہ کرنے کے لیے تشریف لے جانے لگے۔ فحال کفار قریش بینہ و بین البیت، تو صلح حدیبیہ والے سال قریشی آپ کے اور بیت اللہ کے درمیان میں رکاوٹ بن گئے۔ فنحر ہدیہ وحلق رأسہ بالحدیبیہ، آپ نے قربانی کے جانوروں کو وہیں پر نہر کیا، اپنے سر کو حلق کرایا حدیبیہ کے مقام پر۔ وقاضاہم علی ان یعتمر العام المقبل، اور پھر یہ فیصلہ کیا کہ آئندہ سال آ کر ہم عمرہ کریں گے۔ ولا يحمل سلاحا علیہم الا سیوفا، اسلحہ لے کر نہیں آئیں گے، صرف تلواریں ہوں گی۔ ولا یقیم بها الا ما احب، اور صرف اتنا وہاں قیام کریں گے جتنا مشرکین چاہیں گے۔ فاعتمر من العام المقبل، تو آپ نے آئندہ سال پھر عمرہ کیا۔ فدخلها كما كان صالحهم، اسی طرح تشریف لائے اللہ کے نبی جیسے اللہ کے نبی نے مشرکوں سے صلح کی تھی۔ فلما ان اقام بها ثلاثا، جب 3 دن آپ نے گزار لیے، امروہ، ان لوگوں نے کہا کہ ان یخرج، آپ یہاں سے چلے جائیں۔ فخرجات، اللہ کے نبی وہاں سے تشریف لے آئے مدینہ منورہ۔ آگے یہی بات ہے، اس کو بھی دیکھ لیں۔ وبه قال حدثني عثمان بن ابی شیبۃ قال حدثنا جریر عن منصور عن مجاہد قال دخلت انا وعروة بن الزبير المسجد فاذا عبد الله بن عمر جالس الى حجرة عائشة ثم قال كم اعتمر النبي صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابن عمر بیٹھے ہوئے تھے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرے کے ساتھ، تو پوچھا اللہ کے نبی نے کتنے عمرے کیے؟ قال اربان، تو بتایا کہ 4۔ ثم سمعنا استنان عائشہ، پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے مسواک کی آواز کو سنا گیا۔ حضرت عروہ کہتے ہیں یا ام المؤمنین الا تسمعین ما یقول ابو عبد الرحمن، آپ سن رہی ہیں کہ عبداللہ بن عمر کیا کہہ رہے ہیں؟ اللہ کے نبی نے 4 عمرے کیے ہیں۔ فقالت ما تمر النبی صلی اللہ علیہ وسلم عمرتن الا وهو شاہدہ، تو انہوں نے فرمایا حضرت عائشہ نے کہ اللہ کے نبی نے کوئی بھی عمرہ ایسا نہیں کیا جس میں ابن عمر ان کے ساتھ نہ ہوں، لیکن ابن عمر یہ کہہ رہے ہیں کہ ان میں سے ایک عمرہ اللہ کے نبی نے رجب میں بھی کیا ہے۔ یہ بات کہنے میں ابن عمر سے غلطی ہو رہی ہے۔ وما تامر فی رجب قط، رجب کے مہینے کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی عمرہ نہیں کیا۔ وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن اسماعيل بن ابي خالد سمع ابن ابي اوفى يقول لما اعتمر رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم سترناه من غلمان المشرکین، جب اللہ کے رسول نے عمرۃ القضاء والے سال میں عمرہ کیا تو ہم رسول اللہ کی مشرک لونڈوں سے حفاظت کر رہے تھے۔ ومنهم ان يؤذوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس بات سے کہ کہیں وہ اللہ کے رسول کو تکلیف نہ پہنچا دیں۔ وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد هو ابن زيد عن أيوب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه فقال المشركون إنه يقدم عليكم وفد وهنهم حمى يثرب، جب اللہ کے نبی آئندہ سال عمرہ کے لیے تشریف لائے تو مشرکوں نے دیکھ کر کہا کہ ان کو یثرب یعنی مدینہ کے بخار نے کمزور کر دیا ہے۔ وَأَمَرَهُمُ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی نے صحابہ کو حکم دیا ان یرملوا الاشواط الثلاثہ، پہلے جو 3 چکر ہیں طواف میں، اس میں کندھے کو خوب اکڑ اکڑ کر
कंधों को अकड़ा कर, ऐसे कंधे अकड़ कर चलो। व अन यमशु मा बैन रुकनैन, लेकिन जब रुकनैन के दरमियान चलो तो बिल्कुल नॉर्मल रफ्तार में चलो। ये जिस पहाड़ी पर मुशरिक बैठे हुए मुसलमानों का नज़ारा कर रहे थे, तो रुकन यमानी और हजर अस्वद तक का ये हिस्सा उन्हें नज़र नहीं आ रहा था, बाकी हिस्सा वो देख रहे थे, क्योंकि वो इस जाविये में बैठे हुए थे। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, जहाँ पर उनकी तुम्हारे ऊपर निगाह पड़ रही है, तो फिर अपने कंधे को ऐसे पहलवानों की तरह यूं जब जोर के साथ फुला कर चलो, और जहाँ पर उनकी निगाह नहीं पड़ रही वहां पर आम रफ्तार के साथ चलो। वलम यमनाहु अन यअमुरहुम अन यरमुल अशवात कुल्लहा इल्ला इब्का अलैहिम। आपने पहले 3 चक्रों का हुक्म दिया, 7 के 7 चक्रों का हुक्म नहीं दिया, इसलिए कि मुसलमानों पर शफकत मकसूद थी। वज़ादबन सलमत अन अय्यूब अन सईद इब्न जुबैर अन इब्न अब्बास क़ाल लम्मा क़दिम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिआमिहि allज़ी इस्तअमना क़ाल उरमुलु लियरल मुशरिकीन क़ुव्वतहुम। आपने फरमाया कि अपने मुशरिकों को अपनी कुव्वत दिखलाओ। वल मुशरिकून मिन कबल कुआए कुआन, इसलिए कि जो मुशरिक थे वो जबले कुआए कुआन के ऊपर बैठे हुए थे, और रुकनैन वाला जो जगह और हिस्सा है वो उन्हें नजर नहीं आ रहा था। वबिही काल हद्दसना मुहम्मद अन सुफियान इब्न उयैनत अन अमर अन अताइन अन इब्न अब्बास क़ाल इन्नमा सान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल बैति व बैन सफ़ा वल मरवा लियुरल मुशरिकीन कुव्वतहुम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल्लाह के साथ रमल किया, सफ़ा मरवा के दरमियान साई की, ताकि मुशरिकों को अपनी कुव्वत दिखलाएं। अगरचे ये इल्लत बाद में ख़त्म हो गई, लेकिन उसी इल्लत की यादगार इस हुक्म को अब भी बाकी रखा गया। वबिही काल हद्दसना मूसा बिन इस्माईल काल हद्दसना वहैबुन काल अय्यूब अन इक्रिमत अन इब्न अब्बास काल तज़व्वजन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैमूनत व हुवा मुहरिमुन। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मुल मोमिनीन सैयदा अम्मी मैमूना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से शादी की, इस वक्त के जब आप मुहरिम थे, हालत इहराम में थे। वह बना बिहा व हुवा हलालुन, लेकिन जब आपने रुखसती फरमाई तो उस वक़्त आप हालत इहराम में नहीं थे। व मातत बिसरीफ़ा, ये सरफ एक जगह का नाम है, और सरफ ही में हज़रत मैमूना का इंतकाल हुआ। शादी भी इधर हुई थी, और फिर मदीना मुनव्वरा रही काफ़ी अरसा। फिर जब आप वापस मक्का तशरीफ़ ले गई, तो इसी मकाम पर जाकर, जिस मकाम पर पहले आपकी शादी हुई थी, उधर ही आपकी वफ़ात हुई और वहीं आपकी तदफीन हुई। आज भी वो जगह रोड के बिल्कुल करीब है, उम्मुल मोमिनीन सैयदा मैमूना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का जो मज़ार मुबारक है। वज़ाद इब्नु इसहाक़ क़ाल हद्दसनी इब्नु अबी नजीह व अबान इब्नु सालिह अन अताइन व मुजाहिद अन इब्न अब्बास तज़व्वज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैमूनत फ़ी उम्रतिल क़ज़ा। अल्लाह के नबी ने हज़रत मैमूना से उम्रतुल क़ज़ा वाले साल में निकाह किया। आगे ग़ज़वा मूता आ रहा है, और उसके बाद कुछ और आ रहे हैं, उसके बाद फ़तह मक्का है। कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह, अल्लाह ने चाहा तो इसी हफ्ते हमारा मुकम्मल हो जाएगा। मेरे बाद हज़रत मुफ्ती मोहम्मद यूसुफ साहब पढ़ाएंगे, और इसी तरह मौलाना इशफाक नदीम साहब भी पढ़ाएंगे। लेकिन मैंने फ़तह मक्का तक मुकम्मल कर देना है। फ़तह मक्का के बाद जो ग़ज़वा हुनैन वाला हिस्सा है, ये बरादर मुकर्रम मुफ्ती मोहम्मद यूसुफ साहब, और उससे आगे वाला जो हिस्सा है वो बरादर मुकर्रम मौलाना इशफाक साहब पढ़ाएंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई जमील मुफ्ती साहब अभी तशरीफ़ लाएंगे, तो आप मुफ्ती साहब को फिर होस्ट बना दीजिएगा। अलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह जी हुजूर।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहबाब गरामी कदर, कैसे हैं आप सब? वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हजरत उत्साह जी कैसे हैं आप? ठीक ठाक? माशाल्लाह। मौलाना जमीलुर रहमान साहब, आपका नाम जब सामने आता है तो गर्मा गर्म कहवा याद आ जाता है। उस्ताद जी आप भी मुझे याद है अभी तक, और इन्हीं कोशिशों में हम्म। लगा हूं कि कहीं से अरेंज कर सकूं खावे को। बस वो तो आपकी मोहब्बत है, लेकिन हमें तो बहरहाल जो निस्बत हासिल है आपकी वजह से, कहवे वाली निस्बत, वो हमारा हक है कि हम उन निस्बत का इजहार करें। बड़ा माशाल्लाह। बड़कपन है उस्ताद जी आप लोगों की। माशाल्लाह माशाल्लाह। भाई नदीम अहमद साहब, आप खैरियत से हैं? अच्छा। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद जी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर है। आप अपना सुनाइए उस्ताद। अल्हम्दुलिल्लाह। आप कहाँ से? मैं इंडिया बिहार से हूँ। अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह सलामत रखे आपको। आमीन आमीन। माशाल्लाह। भाई दुआओं की अमीनुल्लाह दरख्वास्त है। खान साहब। अल्हम्दुलिल्लाह। भाई अमीनुल्लाह खान साहब। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद मोहतरम, कैसे हैं जी? ठीक है, सेहत अच्छी है? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं भाई? अल्लाह का शुक्र। उस्ताद जी आप कैसे हैं? आप ठीक है? अल्लाह पाक का करम है, आप ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह उस्ताद जी, बस मरकज याद आ रहे हैं, मरकज की रौनक याद आ रही है। ओ माशाल्लाह माशाल्लाह जी। ये तो फिर दुआ करें कि रौनकें सदा आबाद रहें। आमीन आमीन आमीन, और हमें बार बार बुलावे आते रहें और हम बार बार आते रहें। आमीन आमीन आमीन। माशाल्लाह, अल्लाह बरकतें अता फरमाए। आगे है A1028। ये कौन है भाई? नाम नहीं लिखा भाई जान ने। जी उस्ताद मोहतरम, वो मैंने मोबाइल से, मैं ऑनलाइन हूँ। जी जी, ठीक है ठीक है। भाई असजद सऊद साहब, आप कैसे हैं भाईजान? मौलाना असजद साहब शायद मसरूफ हैं। जी। अच्छा। भाई असजद आपकी आवाज नहीं आ रही। हम्म, हम्म। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं भाई? अल्हम्दुलिल्लाह उस्ताद जी, आप खैरियत है? मोहम्मद सारिया। जी मोहम्मद सारिया या सारियत अल जबल, कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है उस्ताद जी। बस आपकी भी मसरूफियत कोई ना कोई होगी। हम तो मुंतजिर थे आपके। अल्हम्दुलिल्लाह। बस जमील रहमान साहब मसरूफियत तो चलती वफात। रही है प्यारे, लेकिन मसला ये है कि छुट्टियां ज्यादा हो गई हैं तो वो तसलसल टूट गया है, तो जहन से सबक जहन की तरफ जाता ही नहीं है। काम, फिर काम भी अल्लाह। साजे काफी सारे पड़ते हैं, और फिर यानी 2-3 हफ्ते की छुट्टी हुई है वो जी जी। असबाब की, तो उसकी वजह से ना वो बिल्कुल रब्त टूट गया है। उस्ताद जी बस उस्ताद हम जी दुआ नाजिर आपके करेंगे पास कि काम बहुत है। आप हजरात को अल्लाह ताला आपके काम में आसानियां पैदा फरमाए। जो दुआ हजरत आप हम सबको देते हैं, अल्लाह वही दुआ हम भी दुआ करते हैं आपसे। अल्लाह ताला आपके भी कामों में आसानियां पैदा फरमाए। जी बिल्कुल बिल्कुल। मैं सिर्फ आज हमारी बकायदा जो अमला के अहबाब थे, मरकज में असातिज़ा थे, उनका बकायदा इजलास हुआ इख्तितामी। उसमें फिर जाने वाले चले गए, कुछ रह गए। मैं सिर्फ इस वजह से रहा हूँ कि एक तो ये कुछ बात हम पूरी कर लें सबक के हवाले से, दूसरा फिर रमज़ान और मुबारक से पहले मैंने राजनपुर का सफ़र भी करना नागुज़ीर है। 1.5 साल हो गया, इसी वजह से मैं वहाँ जा भी नहीं सका। ये सबक वो सबक, ये काम वो काम। तो इंशाल्लाह आसानियां होंगी, क्यों नहीं होंगी इंशाल्लाह। आप जैसे बुजुर्गों की दुआएं हमारे साथ हैं तो आसानियां क्यों नहीं होंगी इंशाल्लाह। बहुत अच्छा।
انشاءاللہ استاد جی۔ جزاک اللہ آگے استاد جی بس ایک بھائی. چھوٹی سی درخواست تھی جی جی دعائیں سب کے لیے بہت زیادہ ہیں بھائی. استاد جی، انشاءاللہ. کیا نام لیتے ہیں، میں ویزا کے لیے گیا ہوا ہے، مدینہ منورہ حاضری ہونی ہے، تو دعا فرما دے کل تک آ جائے تو انشاءاللہ پرسوں کو حاضری مقدر ہو جائے گی۔ او ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ابھی ضرور ویزا کا ضرور. مسئلہ بنا ہوا ہے بہت زیادہ۔ اللہ پاک انشاءاللہ مسئلہ حل فرما دیں گے، انشاءاللہ آپ کی حاضری ہوگی انشاءاللہ. ہم سب کی دعائیں آپ کے لیے ہیں جزاک اللہ۔ انشاءاللہ انشاءاللہ. سارے ساتھی بھی بھائی ساریہ کے لیے دعا کریں بھائی. بھائی ڈاکٹر عاصم ارشاد صاحب دامت برکاتہم. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولانا صاحب کیا حال ہے آپ کا حضرت؟ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بھائی جان کیسے ہیں؟ جی الحمدللہ آپ کی دعاؤں کی برکت سے بالکل ٹھیک ہوں الحمدللہ جی۔ ماشاء اللہ. آپ کے بچے ٹھیک ہیں؟ گھر والے سب ٹھیک ہیں؟ جی گھر والے بھی ٹھیک ہیں، بچے بھی ماشاءاللہ ٹھیک ہیں، آپ کو یاد کرتے اللہ ہیں۔ تعالیٰ آپ کو سلامت بس رکھیے. افسوس آپ کی دکھ یہ ہے کہ آپ کا وہ اسٹیج پہ آپ کی زیارت نہیں ہو سکی، تو وہ ابھی بھی ہمیں نا دلی کلک محسوس ہوتا ہے۔ آپ سے زیادہ مجھے دکھ ہے. آپ نہیں سے ہمیں زیادہ بھی مجھے بہت دکھ دکھ ہے ہے لیکن کہ وہ سارے سادہ کرام کا آپ کا ہاتھ ہمارے سر پر لگتا تو اس کے بھی ایک انوارات بس ہوتے ہیں، استاد کا ایک نہیں محبت ہوتی ہے، بالکل. ایک تعلق ہوتا ہے خاص۔ اللہ نے یہ ایک ایسا اعزاز رکھا ہے نا کہ استاد اور شاگرد کا، کہ اس کا لفظوں میں بندہ بیان نہیں کر سکتا۔ جی انشاءاللہ. بس وہ اس دفعہ یہ ہوا کہ جو خواتین کا اجلاس تھا، اجتماع، وہ ایک ہی دن میں تجویز ہوا تھا. شروع میں یہ ذہن میں نہیں تھا بالکل کہ اس طرح کا سین بن جائے گا. وہاں سب سے زیادہ بڑی ذمہ داری میری تھی، مسئول میں تھا خواتین کے اجتماع میں. آپ کے علم میں آپ نے دیکھا ہے کہ وہ کس طرح جی بھاری جی آپ ذمہ صحیح داری ہے۔ تھی. جی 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 تو جی جی اس کی وجہ سے پھر آنے کا بالکل ایک، آپ اسٹیج تو دور کی بات ہے، پنڈال میں بھی میں نہیں آ سکا تھا. نہیں آ سکے مجھے تھے، جی خود بھی بالکل افسوس بالکل۔ تھا. ابھی آئندہ کے لیے میں نے اس کی ترتیب سوچ لی ہے انشاءاللہ. اس طرح کا جو ہے نا پھر البتہ میں نے جو جائزہ لیا ہے اس میں یہ فائدہ مجھے نظر آیا ہے عوام سے، دوستوں سے، کہ خواتین کا اجتماع اگر اسی تاریخ میں ہو، اکٹھے ہو جس میں مردوں کا ہوتا ہے، تو آنے والوں کے لیے فائدہ ہوتا ہے. ایک ہی چکر میں ایک ہی وقت میں ہاں دونوں یہ آ جاتے ہیں. آنے والوں کو بھی فائدہ ہو جاتا ہے۔ جی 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 بالکل۔ وہ میں نے معاشرے میں نا ماحول میں دیکھا ہے، جج کیا ہے، پوچھا بھی ہے. کیونکہ اب صاحب ذرا جو جہاں سے آ رہا ہے وہ خواتین کو لا رہا ہے، ایک ہفتے کے بعد پھر وہ خود آ رہا ہے، تو ڈبل وقت نکالنا، ڈبل اخراجات، ڈبل چھٹی کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. تو جی میں نے بالکل ایک ایسی بات بات۔ مشورے میں رکھی ہے انشاءاللہ. اللہ پاک آسانی کرے کہ ہمارا آئندہ کے لیے مردوں والا اجتماع 2 دن کا ہو. تو پہلے دن ہاں ہمارا خواتین کا ہو جائے، دوسرے دن مردوں کا ہو جائے. مردوں کو ہو جائے، بالکل یہ ٹھیک ہے، یہ بالکل ٹھیک ہے۔ تو اس میں یہ آسانی ہوگی، کچھ خواتین دور والی رہ لیں گی تو مشکل نہیں ہوگا، اور قریب والی چلی جائیں گی پہلے دن. جی جی بالکل تو بالکل۔ دیکھیں انشاءاللہ مشورے میں جو بھی ہوگا تو بہرحال انشاءاللہ ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ ٹھیک انشاءاللہ. ہے، دعاؤں کی درخواست۔ پہلی دفعہ میرا آپ سے وہ آمنے سامنے ملاقات ہوئی، آپ ساتھیوں جی سے میری سکرین. بچے تقریباً سارے ساتھ اکرام سے پہلی دفعہ ہوئی، بس اپنی جو ہے دنیاوی مصروفیت اللہ معاف فرمائے اس کی وجہ سے نا میں حاضر نہیں ہو سکا تھا، لیکن اب میں نے سوچا کہ میں گاہے گاہے چکر لگاتا رہوں گا انشاءاللہ۔ ضرور ضرور تشریف لائیں گی. چشم ما ضرور۔ روشن دل ما شاد. جی جی جزاک اللہ جزاک جی جزاک اللہ. اللہ۔ بھائی جاوید اللہ صاحب، مولانا السلام جاوید اللہ علیکم صاحب. السلام علیکم جی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کیسے ہیں بھائی؟ جی الحمد للہ استاد محترم، آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ. آپ بھی پڑوسی ملک سے ہیں؟ جی میں دبئی میں ہوں۔ اچھا وہاں سے ہیں، ماشاء اللہ. جی جی ٹھیک ہے. جی ویسے کہاں ابھی سے میں تعلق عشاء ہے؟ کی نماز یہاں پر جی مردان سے تعلق ہے، پاکستان میں مردان سے تعلق ماشاء اللہ، پھر تو آپ ہمارے ہیں. ہے۔ جی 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 بالکل جی، پڑوسی ملک کے نہیں چلے ہیں جی آپ بلکہ کی اڑوسی تعبیر۔ ملک کے ہیں. جی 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 اچھا ماشاء اللہ. جب تک چکر لگے ضرور تشریف لائیے گا مرکز. انشاءاللہ استاد محترم، بس یہاں پر عشاء کی نماز ہو رہی تھی تو ابھی بس میں نے لنک اوپن کیا اور بھائی صاحب جو مجھ سے بات کر رہے تھے بس اس کے بعد ہی آپ نے جی استاد محترم میرا نام لیا، تو مجھے پتہ کیا نہیں کہ بات پہلے ہے. سے کیا گفتگو چل رہی ہے۔ جی پہلے سے بس یہی حال حوال ہی چل رہا ہے کہ کیسے ہیں اچھا اور جی ہمارے لیے دعا کریں. جی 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 استاد محترم آپ ٹھیک ہے نا؟ طبیعت صحت؟ الحمدللہ الحمدللہ. بہت بہت جی اللہ پاک کا کرم ہے، بے حد کرم ہے. اللہ خوش رکھے، اللہ سلامت رکھے، اللہ خوش رکھے، آمین اللہ کو عمر آمین دے۔ آمین آمین.
الشیخ محترم مولانا فیض علی دامت فیوزہم و برکاتہم۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ استاد محترم کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ صاحب ٹھیک ہیں؟ بس استاد جی آپ سے آخری والی ملاقات ٹھنڈی میں یاد رہی ہے مجھے تو ماشاء اللہ، جب کہاں پہ ہوئی پنڈال آپ تھی؟ نمٹا رہے تھے، پنڈال نمٹا رہے تھے نا جو بنات کے اندر، جو اس سے ٹھنڈ بھی بڑھ گئی تھی، بس ہم نکل رہے تھے ایئرپورٹ کے لیے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، تو سفر مجھے خیریت سے یادگار ہے۔ پہنچ گئے تھے؟ جی استاد جی پہنچ گئے تھے الحمد للہ، بس تھوڑا سا جو ہے نا چلو وہ ماشاء اللہ۔ لیٹ ہو گئے تھے، لیکن ہو گئے تھے الحمد للہ، پہنچا دے رہے۔ بچے بھی ٹھیک ہیں آپ کے، گھر والے سب؟ الحمد للہ استاد جی، اللہ کا بڑا کرم ہے، شکر ہے مالک کا۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، کرم ہی رہے جی، انشاءاللہ اللہ کا فضل ہی رہے شامل حال۔ تیاری ہے انشاءاللہ، مدینہ منورہ کی دعا فرمائے، اللہ حافظ فرمائے انشاءاللہ۔ اللہ پاک آسانیاں فرمائے، عافیت فرمائے، کرم فرمائے جی، آمین آمین۔ جلد حاضری کو آسان فرمائے، قبول فرمائے جی جی استاد جی، جزاک اللہ۔ جی۔ ماشاء اللہ، بہت شکریہ بھائی فرحان حمید صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ ملتان والے بھیا، جی سجی، میں نے آنا ہے کیسے ملتان۔ ساجی میں حاضر ہوں اور انتظار کر رہے ہیں، 2 سال تو ہو گئے ہیں آپ کے سنتے ہوئے، لیکن آپ کے مرکز آپ کو ایسے نہ چھوڑتا ہو کہ نہیں میں یہیں سے نکل جاؤں موبائل بند کر کے۔ نہیں ساجی کیسے بات کر رہے ہیں، ہم خادم ہیں انشاءاللہ، جب آپ آئیں گے آپ ہمیں بتائیں، انشاءاللہ ضرور ملاقات ہوگی، اللہ انشاءاللہ پاک آپ کی فضل مہمان فرمائے نوازی کریں گے انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ دعا کریں، تیاری کر رہا ہوں، ہم کچھ تو آپ کام کی سمیٹ محبت رہا ہوں۔ کے، آپ کی خدمت کے جو ہے نا، آپ نے جو ہمارا اکرام کیا اس کے تو ہم ویسے ہی مقروض ہو گئے، اور جو پڑھایا آپ نے اس کا تو کوئی پانی ہے ہی نہیں۔ مولانا صاحب بھائی جان، یہ تو ہمارا حق ہے، یہ تو کوئی آپ پر احسان نہیں کیا۔ اللہ آپ سب سمجھ آ لوگوں رہی سے ہے؟ راضی ہے، بہترین جزا یہ دے، تو خاص طور مہمان پہ کا آپ۔ حق ہوتا ہے جو ہم نے اپنا حق ادا کیا ہے، بلکہ آپ لوگوں کا یہ حق احسان ہے کہ آپ نے خدمت کا موقع دیا ہے، ہم نے کون سا تیر مارا ہے۔ آپ نہیں تو استاد جی، مہمان تھے، پورے مہمان کا اکرام تو ہمارے ذمہ ہے۔ ہاں۔ سر جی بہت بڑی بات ہے، آپ لوگ ہم سب کے نام بھی یاد رکھتے ہیں، اور اتنے ماشاءاللہ آن لائن کلاسز ہیں، اور پھر فزیکل وہاں پر کلاسز چل رہی ہیں، لیکن بہت بڑی بات ہے آپ لوگوں کی محبت، چیزیں یہ ہمیشہ ہی یاد رہے گی، میں یقین کریں، ہم تو آپ انشاءاللہ سب، انشاءاللہ ہم انشاءاللہ سبھی آپ کے مقروض ہیں، اللہ آپ کو بہترین جزا دے، آپ لوگ دعاؤں میں یاد رہتے ہیں الحمدللہ۔ انشاءاللہ انشاءاللہ، آپ تو دل کے قریب ہیں سارے ساتھی۔ یہ آپ کی کلاس جو ہے نا ماشاءاللہ بہت بابرکت کلاس ہے، اس سلسلے کی پہلی کلاس بھی ہے، اور پھر مزاج کے اعتبار سے، اخلاق کے اعتبار سے ساتھی بہت ماشاءاللہ محبت والے بھی ہیں، سمجھدار بھی ہیں، مزاج بھی سمجھتے ہیں۔ بہت سارے ساتھی ہوتے ہیں جن کا تقویٰ لیک ہو جاتا ہے جلدی، ان سے بات کرتے ہوئے پھر ڈر لگتا ہے۔ آپ کے تقویٰ ماشاءاللہ مضبوط ہے۔ نہیں نہیں سر جی، ہمیں تو چاہے ڈسپرین گوئنا ہر چیز اللہ ٹھیک آپ ہے، سے راضی۔ میں آپ کو کچھ سنا نہیں سکا۔ مرکز اصلاح النساء تو دیکھا ہے ساتھیوں نے، میں وزٹ کے لیے لے گیا تھا ساتھیوں کو نا، جی تو جی سر جی گئے تھے۔ وہاں پہ پرانی بات ہے، میرا بیٹا محمد بھی پیدا نہیں ہوا تھا، تقریباً کوئی 7-8 سال پہلے کی بات ہے۔ تو جی میں وہاں گھر سے آتا تھا تو مغرب ٹائم عصر کے بعد اپنی بیوی کو مرکز اصلاح النساء میں چھوڑتا، خود مرکز چلا جاتا، وہاں پہ پھر کلاس کی ڈیوٹی کوئی اور کام کرتا، عشاء کے بعد جا کے میں جاتا تو وہاں اس کو لیتے ہوئے گھر چلا جاتا۔ تو گرمیوں کا جی موسم تھا، اسی طرح کا میں وہاں انتظار کر رہا تھا، تو ادھر سے میں نے روڈ کی طرف، لاہور روڈ کی طرف، اپنے مرکز کی طرف دیکھا تو دور سے نا کچھ اندھیرا تھا، کچھ روشنی تھی، مجھے کوئی چلتا ہوا نظر آیا۔ قریب جب کچھ واضح ہوئی شکل تو وہ نظر آیا اور نظر آئی کا وہ مجموعہ تھا، ٹھیک ہے، جی ہاں، شیمیل صاحب تھے۔ اب میرے دل میں اب وہی تقویٰ جو ہے نا، اس نے انگڑائی دی، اس نے یار اس کو دعوت دینی چاہیے، تو اس کو کچھ دین کی، میں نے ان کو کہا ہاں بھائی بات سنو، کیا حال ہے، سلام دعا کی، کچھ نام بھی پوچھا تھا، مجھے اب یاد نہیں ہے کیا نام بتایا تھا۔ میں نے کہا یار جی آپ جو ہے نا درست راستے کی طرف آ جائیں، کچھ اللہ رسول کی اور توبہ کی طرف، اور اس طرح اپنے آپ کو تبدیل کریں، انشاءاللہ بہتر ہوگا۔ کہتے ہیں نہیں، ہمارا تو اب روزی رزق کا مسئلہ ہے، یہ ہماری مجبوری ہے، پھر کہاں سے کھائیں گے، ضروریات ہیں، مسائل ہیں۔ میں نے کہا یار کراچی بھی میں رہا ہوں، وہاں پر میں نے جماعتیں دیکھی ہیں،
यहाँ हर मरकज के अंदर होती हैं, जिन्होंने ये काम छोड़ा है, दीन में लगे हैं, तो अल्लाह उनको भी रिस्क रोजी देता है। तो कहते हैं भाई बहरहाल हमारी मजबूरी है इस तरह करते कराते। मैंने पूछा चलो कितना कमा लेते हो और क्या रेट चल रहा है? उसने कहा वैसे तो 500 रुपए, आप चूंकि नेक आदमी हैं, आप सिर्फ 200 दे देना। उस्ताद जी बड़ी डिस्काउंट मिली थी। मैं कहा भाई ठीक है, आप चाहें कितने अदब एहतराम के साथ और कितने मतलब मोहब्बत के साथ उसने मुझे कहा, आप चूंकि नेक आदमी है, आपके लिए सिर्फ 200 रुपए। अल्लाह। शेख फैज अली वो मरकज इस्लामी साहब पे हमारी मुलाकात हुई थी ना, तो उस मुनासबत से मुझे याद आ गया, उसी जगह पे जहां आप बेल बजा के खड़े थे ना भाभी के इंतजार में, मैं भी सेम इसी तरह खड़ा था। तो बस उस्ताद जी आपकी खुशकिस्मती, आपको मिल गया, हमें नहीं मिला बस। बस अल्लाह पाक आसानियां फरमाए जी सबके लिए माशाल्लाह। अच्छा एक साथी हमारे रह गए हैं आपकी क्लास के, अब तो दूसरे भी आ गए, भाई तला साहब भी आ गए हैं, उससे पहले शेख मोहम्मद जैद साहब, जैद शाद साहब। उस्ताद जी नाम तो याद है, अभी तक तखल्लुस तो याद है उनका। अजी इनकी जी तो जी इतनी मुझे दस्तार बंदियां हुई हैं कि इनका सर छोटा हो गया है। इनकी जो आप वीडियोस देखें माशाल्लाह। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम क्या हाल वालेकुम चाल? अस्सलाम रहमतुल्लाह। शेख कैसे हैं? जी अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे हैं? ठीक ठाक है? अल्लाह का शुक्र है जी। मैंने आपका नाम ठीक लिया है ना, शेख मोहम्मद जैद शाद साहब, दाल के साथ जी जी बिल्कुल। है? जी उस्ताद मोहतरम। माशाल्लाह माशाल्लाह, वक्त सही गुजर रहा है आपका। जी अल्लाह का शुक्र है, बिल्कुल अच्छा आपकी जा रहा है। क्लास के जो साथी है ना माशाल्लाह सारे बहुत अच्छे हैं, नेक हैं, समझदार हैं, और और बाकायदा तौर पर कहते हैं ना जिस तरह संजीदा है, तो ये आपसे दिल लगी करते हैं। इसको बिल्कुल कभी दिल उस्ताद। पे नहीं लेना कि ये मेरे साथ क्यों करते हैं। जब तक ये बहारें रहती हैं तो आदमी फ्रेश रहता है। संजीदगी का जब खौल चढ़ जाए ना जी, फिर आदमी जल्दी दुनिया से चला जाता है। तो आपको ज्यादा देर के लिए जवान रखने के लिए ये आपसे दिल लगी करते रहते हैं, ठीक है? बस ये तो उनसे पूछें कि मैंने इनसे दिल लगी की कि इन्होंने मुझसे दिल लगी की थी। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह सलामत रखे। भाई मोहम्मद तलहा साहब, मौलाना मोहम्मद तलहा साहब। शायद ये मसरूफ है। अच्छा भाई असजद साहब, आप आवाज सुन रहे हैं तो बात कर लें। शायद उस्ताद ये जी भी मसरूफ है। असजद साहब ने मैसेज किया था कि माइक का मसला है मेरे। हाँ चलो बाद में बात कर लेंगे, ठीक। ठीक है जज़ाकल्लाह। तो मेरा ख्याल में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं तर्जमा, और कल इसको ख़त्म करते हैं, और फिर आइंदा हफ्ते में की तरतीब बनाता हूँ। मैं घर भी जाना है, वो दिन भी थोड़े रह गए हैं, और सही बुखारी शरीफ का जो है ना वो कुछ हिस्सा मेरे ज़िम्मे लगा है, कुछ मौलाना मोहम्मद इशफाक नदीम साहब पढ़ा रहे हैं, तो दुआ करें वो हिस्सा भी जो है ना वो अच्छे तरीके से उसको पूरा कर लें, ठीक है? स्क्रीन शेयर कर सकते हैं जी? कर लिया है माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। थोड़ा सा पीछे की तरफ निकालें जरा, 1352 की तरफ चले जाएं। 1353 खुला हुआ है जी, यहाँ से देख लेते हैं। दरमियान में मैं आपको बता देता हूँ इबारत कौन सी है। ये 1352 हदीस पाक है, और इसके अंदर हजरत आमर बिन मुर्रा एक ताबी हैं, और उन्होंने एक हजरा मौत एक इलाका है वहाँ की जामे मस्जिद में गए, तो हजरत वाइल बिन हुज्र रजी अल्लाह अन्हु साहबी रसूल के बेटे हैं, अलकमा बिन वाइल, तो वो अपने वालिद वाइल बिन हुज्र की सनद से वो हदीस पाक बयान कर रहे थे
کہ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रफ़ुल यदैन किया है रुकू जाते वक्त, रुकू से उठते वक्त। तो अमर बिन मुर्रा जो है ना, उन्होंने ये हदीस पाक वहाँ सुनी। बाद में आए तो हज़रत इब्राहिम नखी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े ताबी हैं, तो उनके बहुत बड़े फ़क़ीह और मुज्तहिद और मुहद्दिस हैं इब्राहिम अन्नखी। तो उनसे आकर कहा कि मेरा जाना हुआ मस्जिद में, तो वहाँ अलक़मा बिन वाइल जो है ना इस तरह हदीस बयान कर कि मेरे वालिद ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रफ़ दैन करते हुए देखा इस तरह। तो हज़रत इब्राहिम नखी ने उनको तंबीह फरमाई और समझाया। फ़ग़ज़िबा का माना खफकी का इजहार किया, नाराजगी का इजहार किया, भाई यार ये किस तरीके की हदीस बयान कर रहे हैं। हज़रत वाइल बिन हुज्र रज़ी अल्लाह अन्हु ने देखा है, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने नहीं देखा। उनके किसी जो है ना शागिर्द ने अब्दुल्ला बिन मसूद को करते हुए नहीं देखा, अब्दुल्ला बिन मसूद ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को करते हुए नहीं देखा। तो इस तरह की बात है। अगर उन्होंने पहले, इससे पहले वाली रिवायत गुजरी थी, फिर उन्होंने कहा था कि अगर अब्दुल्ला वाइल बिन हुज्र ने रफ़ दैन करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक दफ़ा देखा है, तो अब्दुल्ला बिन मसूद ने 50 दफ़ा देखा है। 50 मर्रा के अल्फाज थे, वो आपको याद होगा। इन काना वाइलुन रआहु मरतन यफअलु ज़ालिका फ़क़द रआहु अब्दुल्लाह 50 मरतन ला यफअलु ज़ालिका। कि अगर वाइल बिन हुज्र ने एक दफ़ा रफ़ दैन करते हुए देखा है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो अब्दुल्ला बिन मसूद ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 50 दफ़ा रफ़ दैन ना करते हुए देखा है। तो ये भी फिर वाक़या है। इसमें उन्होंने कहा कि देखिए, रआहु हुवा वलम यरहु इब्न मसूद वला असहाबु, सिर्फ वाइल बिन हुज्र ने देखा है और किसी साहबी ने नहीं देखा। अब्दुल्ला बिन मसूद जो इतने कदीम और पुराने साहबी हैं और कदीमुल इस्लाम हैं और सफ़र हज़र के साथी हैं और मुत्तबे सुन्नत हैं, फ़क़ीह हैं और फ़ुक़हा साहबा में से है, और तो रईसुल फ़ुक़हा है। तो इस तरह इस दर्जे के सहाबी हैं जो हर वक्त साथ रहते हैं और दीन सीखते हैं, सिखाते हैं, फ़क़ीह हैं, मुज्तहिद हैं। तो उन्होंने नहीं देखा, इन्होंने देख लिया, तो वो तंबीह फरमाई इस तरीके से। तो ये हदीस पाक रिवायत की थी इमाम तहावी रहमतुल्लाह अलैह ने। अब उसके बाद जो आगे इबारत है उसका तर्जुमा हम करेंगे, जरा तवज्जो करेंगे आप। फ़कान हाज़ा मिम्मा इह्तज्ज बिही अहलु हाज़ल क़ौल, ये दरमियान में है 1 2 3 तीसरी सत्र के आखिरी जो लफ्ज है फ़काना, वहां से हम तर्जुमा शुरू करेंगे। जज़ाकल्लाह। फ़कान हाज़ा मिम्मा इह्तज्ज बिही अहलु हाज़ल क़ौल, बस ये वो दलील है, फ़कान हाज़ा ये वो रिवायात हैं, ये वो दलील है जिनसे इस मौक़िफ़ के क़ाइलीन ने दलील पकड़ी है। लिक़ौलिहिम, अपने मौक़िफ़ की तायीद में, मिम्मा रवैना हुआ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उन अहादीस में से हैं, रिवायात में से हैं जो हमने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत की है। यहाँ तक तो अपने फरीक़ मुखालिफ जो रफ़अ दैन न करने के कायल हैं, उनके दरमियान में दलाइल दिए। फ़कान मिन हुज्जति मुखालिफिहिम अलैहिम फ़ी ज़ालिका, यहाँ से एक इश्काल है। इश्काल ये है कि 2 फरीक थे, फरीक अव्वल, फरीक सानी। फरीक अव्वल वो था जो रफ़अ दैन करने के कायल हैं, और फरीक सानी जो रफ़अ दैन न करने के कायल हैं, तर्क रफ़ुल यदैन के कायल हैं। तो फ़कान मिन हुज्जति मुखालिफिहिम अलैहिम फ़ी ज़ालिका अन क़ाला मा रवैनाहु, यहाँ से इश्काल है फरीक अव्वल वालों की तरफ से फरीक सानी पर। वो कहते हैं कि देखें, रफ़ुल यदैन करने की जो अहादीस हैं वो मुतवातिर भी हैं और उसकी असनाद भी सही हैं और मतन भी सही है और मजबूत किस्म की अहादीस हैं। तो इस वजह से उन मजबूत अहादीस की बुनियाद पर हमारा चूँकि मौक़िफ़ रफ़अ दैन करने का है और हमारे दलाइल इस सिलसिले में मुतवातिर और मजबूत है, तो हमारा मौक़िफ़ भी तुम्हारे मौक़िफ़ से मजबूत है। ठीक है। तो उन्होंने कहा हमारा मौक़िफ़ जिन दलाइल की बुनियाद पर है, वो दलाइल चूँकि मजबूत है, तो इस वजह से हमारा मौक़िफ़ भी तुम्हारे मौक़िफ़ से मजबूत है। तो इमाम तहावी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, एक तो इसका तफसीली जवाब है, इंशाअल्लाह हम आगे बयान करेंगे। अब आगे जो फिर इमाम तहावी रहमतुल्लाह अलैह ने जो अहादीस है रफ़ुल यदैन करने वाली, जो मैंने आपके सामने पेश की थी, पहली हदीस पाक थी हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की, और दूसरी हदीस पाक थी हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर की, और इसके अलावा फिर तीसरी थी अबू हुमैद अस्साइदी की, और इस तरह हज़रत अबू हुरैरा
کی، وائل بن حجر کی، وغیرہ وغیرہ، مالک بن حویرث کی. تو آگے امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ نے ترتیب سے ان حدیث کے جوابات دیے ہیں. تو ذرا یہ اشکال اور اس کی عبارت کا جواب ذرا ترجمہ دے کا. تو ان فریق اول کے مخالفین کی طرف سے جو حجت ہے ان فریق اول کے خلاف اس مسئلہ کے بارے میں، فریق اول کے خلاف اس مسئلے کے بارے میں ان کے مخالفین کی طرف سے جو حجت اور دلیل ہے وہ یہ ہے، ان قالا، انہوں نے یہ کہا، ما رویناہ، کہ باوجود ان دلائل کے اور احادیث کے جو ہم نے روایت کیے ہیں، نحن، جو ہم نے ما رویناہ نحن، جو ہم نے روایت کیے ہیں، بتواتر الاثار وصحت اسانیدہا واستقامتہا، کہ ان احادیث اور آثار کے متواتر ہونے کی وجہ سے اور ان کی اسناد کے صحیح اور مضبوط ہونے کی وجہ سے، فقولنا اولا من قولکم، ہمارا موقف تمہارے موقف سے زیادہ مضبوط ہے، اولا ہے، راجح ہے، زیادہ مضبوط ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارا موقف کے جو دلائل ہیں وہ سند کے اعتبار سے بھی مضبوط ہے اور صحت کے اعتبار سے مضبوط ہے اور متواتر بھی ہیں. تو ان دلائل کی مضبوطی کی وجہ سے فقولنا، ہمارا موقف، اولا من قولکم، تمہارے موقف سے زیادہ راجح ہے اور زیادہ مضبوط ہے. فکان من الحجت علیہم فی ذالک، اس ہے ما سنبینہ انشاءاللہ تعالی، وہ ہے جو انشاءاللہ ہم عنقریب بیان کریں گے. یہ امام طحاوی فرماتے ہیں کہ تفصیل سے آگے چلیں گے. لیکن اما ما روی عن فی ذالک عن علی رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فی حدیث ابن ابی الزناد، لیکن اس مسئلہ کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ عنہ سے جو حدیث پاک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے روایت کی گئی ہے، فی حدیث ابن ابی الزناد، جو ابن ابی الزناد کے طریق سے مروی ہے، الذی بدأنا بذکرہ فی اول ھذا الباب، وہ حدیث کہ جس کو اس باب کے شروع میں ذکر کر کے ہم نے باب کی ابتدا کی تھی. آپ کو یاد ہے کہ اس باب کی پہلی حدیث ہے جس میں وہ ابن ابی الزناد جو ہے، جس کا نام عبد الرحمن بن ابی الزناد ہے، اس کی طرف یہ اشارہ کر رہے ہیں، اور وہ پہلی حدیث پاک ہے. وابی قال حدثنا ربیع المؤذن قال حدثنا وهب قال اخبرنی عبد الرحمن بن ابی الزناد. تو اس کی طرف یہ اشارہ کر رہے ہیں کہ وہ حدیث جس میں ابن ابی الزناد ہے، الذی بدأنا بذکرہ فی اول ھذا الباب، کہ جس حدیث پاک کو ہم نے اس باب کے آغاز میں ذکر کر کے اس باب کا آغاز کیا تھا، ابتدا کی تھی. فإن ابا بکر قد، تو اس میں یہ کہتے ہیں کہ اس میں فإن ابا بکر قد، اس کے مقابلے میں جو حدیث دوسری ہے، اس میں محدث امام ابو بکرہ جو ہیں، انہوں نے جو حدیث پاک اپنی سند سے روایت کی ہے وہ ذرا دیکھیں وہ کون سی ہے. امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ اس کی طرف ہمیں لے کر جا رہے ہیں کہ امام محدث ابو بکر نے جو ہے اس بارے میں ایک حدیث روایت کی ہے. قال حدثنا ابو احمد قال حدثنا ابو بکر النحشلی قال حدثنا عاصم بن کلیب عن ابیہ عن علی رضی اللہ عنہ کان یرفع یدیہ فی اول تکبیرۃ من الصلاۃ ثم لا یرفع بعد. حضرت عاصم بن کلیب اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کانا یرفع یدیہ فی اول تکبیرۃ من الصلاۃ، کہ نماز کے اندر پہلی تکبیر کے وقت میں دونوں ہاتھوں کو اٹھاتے تھے، ثم لا یرفع بعد، پھر اس کے بعد پوری نماز میں اس کے بعد ہاتھوں کو نہیں اٹھاتے تھے. اب اس میں دیکھیں صرف تکبیر تحریمہ کے وقت رفع یدین کا ذکر ہے، بعد میں نہیں. ایک تو یہ طریقہ ہے. دوسرا طریقہ کون سا ہے؟ وابی قال حدثنا ابن ابی داود قال حدثنا احمد بن یونس قال حدثنا ابو بکر النحشلی عن عاصم عن ابیہ وکان من اصحاب علی رضی اللہ عنہ. یہ حضرت عاصم کے جو والد ہیں کلیب، یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے شاگردوں میں سے تھے. وہ حضرت عن علی مثلہ، حضرت علی رضی اللہ عنہ کے واسطے سے اسی طرح کی حدیث کو روایت کرتے ہیں کہ حضرت علی نماز میں رضی اللہ عنہ نماز میں تکبیر تحریمہ کے وقت رفع یدین کرتے، بعد میں نہیں کرتے تھے. اب امام طحاوی موازنہ کر رہے ہیں. دیکھو، ایک حدیث ہے ابن ابی زناد والی، عبد الرحمن بن ابی زناد والی، اور ایک ہے عاصم بن کلیب والی. عبد الرحمن بن ابی زناد نے رفع الیدین کا تذکرہ کیا، حضرت علی رضی اللہ عنہ رفع الیدین کرتے تھے رکوع جاتے وقت، رکوع سے اٹھتے وقت وغیرہ. اور عاصم بن کلیب والی سند میں یہ کہ صرف تکبیر تحریمہ کا وقت کرتے تھے، بعد میں نہیں کرتے تھے. اب وہ امام طحاوی موازنہ کر رہے ہیں. فحدیث عاصم بن کلیب ھذا،
حضرت عاصم بن کلیب والی یہ جو حدیث ہے قد اللہ، یہ اس نے اس بات پر دلالت کر دی ہے اعلی ان حدیث ابن ابی زناد اعلی احد وجہین، یہ جو ابن ابی زناد والی حدیث ہے وہ دو وجوہات میں سے کسی ایک وجہ پر محمول ہے، کہ ان کی دو وجوہات میں سے کوئی ایک وجہ اس کے اندر جواب میں کوئی ایک نہ ایک اس کے جواب کے اندر جو ہے نا وجہ موجود ہے، کوئی ایک نہ ایک اس کے اندر تعویل موجود ہے۔ اما یکون فی نفسی سقیما، یا تو یہ ہے کہ وہ ذاتی طور پر ابن ابی زناد ذاتی طور پر ضعیف راوی ہے، فی نفسی ذاتی طور پر، سقیمن سقیم بنا ضعیف، کہ وہ ضعیف راوی ہے ذاتی طور پر۔ ویسے سقیم بیمار کو کہتے ہیں، بیمار سے مراد وہی ہے کہ وہ اپنے اس معیار پر پورا نہیں اترا، اس سے کم درجے کا ہے تو وہ ضعیف درجے کا ہے، بیمار۔ اولا یکون فی ذکر الرفع اصلا، یا دوسرا یہ ہے کہ یہ ہے کہ اس حدیث علی رضی اللہ عنہ میں رفع الیدین کا بالکل بھی ذکر نہیں ہے، کما قد رواہ غیرہ، جیسا کہ ابن ابی زناد کے علاوہ اس حدیث علی کو دیگر ان کے راویوں نے محدثین نے روایت کیا ہے۔ اب وہ دوسرا طریق کون سا ہے اس کے بارے میں امام طحاوی وہ سند ذکر کرتے ہیں کہ صرف ابن ابی زناد والی سند کے اندر تو رفع الیدین کا تذکرہ ہے، لیکن جو اس حدیث کے علی رضی اللہ عنہ سے جو حدیث کو روایت کرنے والے دیگر محدثین ہیں ان کے طریق کے اندر رفع الیدین کا تذکرہ نہیں ہے۔ دیکھیں فإن ابن خزیمة قال حدثنا عبد الله بن الرجاء الحاوبي قال حدثنا ابن ابي داود قال حدثنا عبد الله بن صالح والوهابي قال اخبرنا عبد العزيز بن ابي سلمة عن عبد الله بن الفضل، یہ محدث عبداللہ بن فضل کے طریق سے یہ حدیث جا رہی ہے۔ اب یہ سند امام طحاوی نے ذکر کی ہے، آگے فرماتے ہیں فذکروا مثل حدیث ابن ابی زناد، ان تمام محدثین نے اپنے سند اور اپنے طریقے سے ابن ابی زناد والی حدیث کو روایت کیا ہے، علی والی حدیث کو روایت کیا ہے، فی اسنادہ و متنی، متن اور سند وہی ہے جو ابن ابی زناد نے روایت کیا ہے، محدثین یہ ہیں جن کی یہ سند بیان کی ہے، لیکن اس کے باوجود ولم یذکر الرفع فی شیء من ذلک، لیکن ان تمام محدثین نے ابن ابی زناد والی حدیث کو سند اور متن میں اپنے طریقے سے روایت کیا ہے، انہوں نے اس حدیث پاک میں کسی بھی مقام پر تکبیر تحریمہ کے علاوہ کسی بھی مقام پر رفع الیدین کا ذکر نہیں کیا۔ ولم یذکروا الرفع، انہوں نے رفع الیدین کو ذکر نہیں کیا، فی شیء من ذالک، اس نماز میں کسی بھی مقام پر۔ فإن کان ھذا هو المحفوظ، بس یہ والا جو طریقہ ہے یہ زیادہ محفوظ ہے، وہ حدیث ابن ابی زناد خطا، اور ابن ابی زناد والا جو طریقہ ہے وہ اس میں خطا ہے، کمزوری ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ پہلے بتایا تھا کہ یہ ذاتی طور پر اس پر محدثین نے جرح بھی کی ہے، تو جرح کی وجہ سے یہ ضعیف راوی ہے۔ فقد ارتفع بذلک، تو اس تفصیل سے وہ اشکال دور ہو گیا، ان یجب لکم بحدیث خطا حجۃ، وہ یہ کہ اس ایسی حدیث کی وجہ سے جس میں خطا ہے وہ اس رفع الیدین کرنے میں، تمہارے رفع الیدین کے ضروری ہونے میں تمہارے لیے حجت بنے گی۔ آپ کو اگر یاد ہے تو میں آپ کو دوبارہ تازہ کرا دیتا ہوں، یہ واجب کا لفظ جو بولا ہے یہ ضروری کے معنی میں ہے، اور اس جملے کا فقد ارتفع بذلک ان یجب لکم بحدیث خطا حجۃ، اس کا مطلب کیا ہے میں آپ کو لے کے چلتا ہوں۔ جب امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کا جس طرح ان کا اپنا انداز اور اسلوب ہے، پہلے ایک فریق کے دلائل ذکر کرتے ہیں جو فقہاء احناف کے علاوہ ہوتا ہے، ان کے دلائل ذکر کرنے کے بعد پھر ان کا موقف لکھتے ہیں، قال ابو جعفر فذهب قوم الى هذه الاثار، تو رفع الیدین کے دلائل لکھنے کے بعد امام طحاوی نے فرمایا تھا فذهب قوم الى هذه الاثار فاوجبوا الرفع عند الركوع وعند الرفع من الركوع وعند النهوض الى القيام من القل کے موقف کو ذکر کیا تھا کہ فاوجبوا الرفع، کہ انہوں نے رفع الیدین کو ضروری اور واجب قرار دیا ہے رکوع میں جاتے وقت، رکوع سے سر اٹھاتے وقت، اور تیسری رکعت میں کھڑے ہوتے وقت، تو انہوں نے واجب کا لفظ بولا تھا کہ وہ ضروری قرار دیتے ہیں، واجب قرار دیتے ہیں۔ اور دلیل کون سی تھی؟ عبد الرحمن بن ابی زناد والی، کہ عبد الرحمن بن استاذ محترم آپ کی آواز بالکل کٹ گئی ہے۔
اللہ تعالیٰ کی بات سمجھ آ جائے. دیکھیں حاجی آپ کی فقد ارتفع بذالک وہ حدیث حاجی آپ کی آواز کٹ گئی تھی بیچ میں. جی جی میں جہاں وہی سے عرض کر آپ رہا ہوں امام طحاوی کہ رحمۃ فقد اللہ علیہ کا ارتفع موقف سمجھا رہے تھے. حجت. یہ جو جملہ ہے اس کو سمجھنے کے لیے میں عرض کرتا ہوں کہ امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ کا جو اسلوب ہے کہ پہلے ایک احادیث کو ذکر کرتے ہیں، ان احادیث کو جو فقہ احناف کے مخالف نظریہ رکھنے والے اور موقف رکھنے والے فقہا ہیں ان کے دلائل ہوتے ہیں. وہ دلائل ذکر کرنے کے بعد پھر کہتے ہیں فذهب قوم الى هذه الاثار، جیسے ان کا طرز ہے قال ابو جعفر فذهب قوم الى هذه الاثار. تو اس باب کے شروع میں رفع الیدین کے ثبوت والی احادیث کو ذکر کیا تھا کہ رفع الیدین کرنا ثابت ہو رہا تھا ان احادیث سے. ان احادیث کو ذکر کرنے کے بعد حسب عادت حسب معمول انہوں نے فرمایا قال ابو جعفر فذهب قوم الى هذه الاثار کو کہ فقہا کی ایک جماعت جو ہے نا انہوں نے ان احادیث اور آثار کو اختیار کیا اور انہوں نے رفع الیدین کرنے کو واجب اور ضروری قرار دیا. تو اوجبو کا لفظ تھا اس میں، فاوجب الرفع عند رکوع، کہ رکوع کے وقت اور رکوع سے سر اٹھاتے وقت اور تیسری رکعت کے شروع میں انہوں نے رفع الیدین کرنے کو واجب قرار دیا، یعنی ضروری قرار دیا. اور اس میں دلیل کیا سی؟ پہلی دلیل حضرت عبد الرحمن بن ابی زناد والا جو طریق تھا اس میں علی رضی اللہ عنہ کی حدیث تھی، اس حدیث کی بنیاد پر بھی انہوں نے رفع الیدین کو واجب قرار دیا. تو اب امام طحاوی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ دیکھیں بھائی وہ جو حدیث ہے عبد الرحمن بن ابی زناد والی، اس کا سقم اور اس کے ضعف کو ہم نے واضح کر دیا، سقیم راوی ہے، ضعیف راوی ہے. پھر دوسرا یہ ہے کہ اس کے مقابل جو حضرت حضرت علی رضی کی جو حدیث دوسرے طرق سے ثابت ہے اس میں رفع الیدین کا تذکرہ سرے سے ہے ہی نہیں. تو ان تمام تفصیل کو ذکر کرنے کے بعد امام طحاوی فرماتے ہیں کہ دیکھو جس حدیث کی بنیاد پر آپ نے رفع الیدین کے واجب ہونے کا قول کیا تھا، اب وہ حدیث ایسی ہے جس میں خطا ہے، ضعف ہے، تو اب اس کے واجب ہونے کا قول کرنا اس کے باوجود درست نہیں ہے. تو اب ترجمہ ذرا دیکھیں، اب اس پس منظر میں امید اب بات سمجھ آ جائے گی. فقد ارتفع بذالک، بس اس تفصیل سے وہ شبہ رفع ہو گیا، وہ استدلال رفع ہو گیا. کون سا؟ کہ ان یجب لکم، کہ تمہارے لیے ضروری ہے، حجتن، اس دلیل کو رفع الیدین ساکت ہو گیا، مرتفع ہو گیا، اٹھ گیا. کون سا؟ ان یجب لکم بحدیث خطأ حجتن، کہ ایک ایسی حدیث کی وجہ سے جس میں خطا ہے تمہارے لیے رفع الیدین کرنے کے لیے، وہ رفع الیدین کے ضروری ہونے کے لیے وہ حجت بن سکتی ہے. تو وہ حدیث جس میں خطا ہے اس کا تمہارے لیے رفع الیدین کے ضروری ہونے کے لیے حجت بننا یہ اب ثابت نہیں رہا، بلکہ اس کا حجت بننا یہ اب ساکت ہو گیا ہے، اور اس شبہ کا اور اس اشکال کا مرتفع ہونا اور ختم ہو جانا یہ واضح ہو چکا ہے. جس دلیل کی بنیاد پر آپ اتنا زور لگا رہے تھے اور رفع الیدین کے واجب ہونے کو ثابت کر رہے تھے، ضروری ہونے کو ثابت کر رہے تھے، اب وہ ضروری ہونا اب ختم ہو گیا ہے، کیونکہ ہم نے اس کا موازنہ پیش کر دیا ہے. وَإِنْ كَانَ مَا رَوَى ابْنُ الزِّنَادِ صَحِيحًا، لیکن اس کے باوجود اگر ابن ابی الزِّناد والی حدیث کو صحیح مان لیا جائے، وہ صحیح بھی ہو، اس میں ضعف کو برداشت کر لیا جائے، لِأَنَّهُ زَادَ عَلَى مَا رَوَى غَيْرُهُ، اس کے باوجود انہوں نے رفع الیدین کرنے والے الفاظ کا اضافہ کیا ہے. لِأَنَّهُ زَادَ، انہوں نے اضافہ کیا ہے، عَلَى مَا رَوَى غَيْرُهُ، ان الفاظ سے زائد کا اضافہ کیا ہے جو ان کے علاوہ دیگر محدثین نے الفاظ روایت کیا ہے. ابن ابی الزناد نے رفع الیدین حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں جو رفع الیدین کا تذکرہ کیا ہے
तकबीर तहरीमा के अलावा दीगर मकामात पर ये इजाफा है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के जो दीगर शागिर्द और तलामीज़ा हैं उन्होंने इसका इजाफा साबित नहीं है उनसे। फ़इन अलिय्यन रज़ी अल्लाह अन्हु लम यकुन लियरा नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यरफू। आगे इमाम तावी रहमतुल्लाह बात समझाते हैं। अब इसको जरा तवज्जो से सुनिए, बात को समेटते हैं। इमाम तावी फरमाते हैं रज़ी अल्लाह अन्हु कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से दो किस्म की रिवायात साबित है। नंबर एक रफ़ुल यदैन करने की, नंबर दो रफ़ुल यदैन ना करने की। अब दो किस्म की रिवायात तो आ गई हैं। अब करने वाली साफ ज़ाहिर है पहले की है, बाद में छोड़ दिया है, तर्क कर दिया है। अब सवाल ये है कि तर्क क्यों किया है। बात को तवज्जो से समाअत फरमाइएगा। सवाल ये है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने रफ़ुल यदैन को तर्क किया है, छोड़ दिया है, क्यों किया है। अब इसमें दो वजह हो सकती है। या तो ये वजह हो सकती है कि उन्होंने अपनी मर्जी से छोड़ दिया है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते थे, इन्होंने अपनी मर्जी से छोड़ दिया है, नहीं करते थे। एक सर जी आवाज बिल्कुल नहीं आ पा रही है। कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से दो किस्म की रिवायात साबित हैं। तो जो फरमाइए, नंबर एक रफ़ुल यदैन करने की, नंबर दो रफ़ुल यदैन ना करने की। अब हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने रफ़ुल यदैन किया साबित है, छोड़ दिया नहीं किया तब भी साबित है। अब जो छोड़ा है इसमें दो एहतमाल हैं, क्यों छोड़ा है। दो एहतमाल है। नंबर एक, या तो ये एहतमाल है कि भाई अपनी मर्जी से छोड़ा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते थे लेकिन इन्होंने छोड़ दिया, ये एहतमाल है ना भाई। और दूसरा एहतमाल ये है कि नहीं भाई अपनी मर्जी से नहीं छोड़ा, ना तो उन्होंने अपनी मर्जी से करना शुरू किया था, ना अपनी मर्जी से उन्होंने छोड़ा। रफ़ुल यदैन किया भी इस वजह से कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को करते देखा, और छोड़ा भी इस वजह से कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना करते देखा। तो अब हम हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जैसी शख्सियत के बारे में ये नहीं कह सकते नऊज़ु बिल्लाह कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते रहे और उन्होंने अपनी मर्जी से छोड़ दिया, ऐसा नहीं कह सकते। हाँ, ये कहेंगे कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने पहले किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा और बाद में छोड़ा इस वजह से कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना करते देखा। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का रफ़ुल यदैन को तर्क करना इस बात पर मामूल है कि उनके नज़दीक रफ़ुल यदैन का मनसूख होना साबित हो चुका था, तभी उन्होंने छोड़ दिया था। पहले करते रहे, बिल्कुल, जब वो ना करना साबित हुआ तो उन्होंने छोड़ दिया, तर्क साबित हो गया। तो इस वजह से हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की जो हदीस को अगर गहराई में जाकर उसको देखा जाए तो ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की जो हदीस है, जो फुक़हा रफ़ुल यदैन के कायल नहीं है, ये हदीस अली उनकी हुज्जत बनती है, उनकी दलील बनती है, रफ़ुल यदैन करने वालों की हुज्जत नहीं बनती। अब इसको जरा तर्जुमे में देखिए, मजा आएगा। फ़इन्न अलिय्यन रज़ियल्लाहु अन्हु लम यकुन लियरा नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यरफ़उ। ऐसे अली रज़ी अल्लाह अन्हु ऐसे नहीं थे कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रफ़ुल यदैन करते हुए देखते, सुम्मा यतरुकुहु अर्रफ़ु बादहु, फिर वो अपनी तरफ से रफ़ुल यदैन को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद छोड़ देते, ऐसे नहीं थे। इल्ला वक़द सबता इंदहु नस्ख़ु रफ़ी, हाँ मगर उनके नजदीक रफ़ुल यदैन का मनसूख होना साबित हो चुका था, तभी उन्होंने छोड़ा है, अपनी मर्जी से नहीं छोड़ा। फ़हदीस अलीय्यिन इज़ा सह्हा, हज़रत अली रज़ी अल्लाह की जो हदीस जब इसको सही तरीके से दुरुस्त तस्लीम कर लिया जाए, फ़फ़ीहि अकबरुल हुज्जति लिक़ौलि मन ला यरा रफ़ा, तो इस हदीस अली के अंदर बड़ी दलील और बड़ी हुज्जत उस फ़क़ीह के मौक़िफ़ पर है जो रफ़ुल यदैन का कायल नहीं है। जो रफ़ुल यदैन का कायल है, हज़रत हदीस अली में उसकी हुज्जत नहीं है, बल्कि जो रफ़ुल यदैन का कायल नहीं है उनकी हुज्जत है, क्योंकि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से करना भी साबित है, ना करना भी साबित है। करना इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, उन्होंने भी किया, और ना करना इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोड़ा, उन्होंने छोड़ा। ऐसा हो ही नहीं सकता कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु जैसे सहाबी रसूल अपनी मर्जी से ना छोड़ देते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते रहते, ऐसा नहीं हो सकता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के छोड़ने की वजह से उन्होंने छोड़ा है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ना ये नसख की दलील है।
बस करें भाई। जी उस्ताद जी, जैसे आप मुनासिब समझे। आप क्या मुनासिब समझते हैं? उस्ताद जी मैं क्या कह सकता हूँ। मेरे ख्याल में बस कर देते हैं, बाकी कल जो है ना इंशाल्लाह फिर इसको मुकम्मल कर देंगे। ठीक है। ठीक है उस्ताद जी, ठीक है। हाँ इंशाल्लाह ठीक है। दुआओं में याद रखेंगे सारे साथी इंशाल्लाह। ठीक है।